अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नॉवेल चॉइस। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे, आप लोग का दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो कंप्लीट नॉवेल लेकर आई हूँ उसका नाम है तेरे इश्क में पागल हो गया, जिसको तहरीर किया है मोना रिजवान ने। तो आज इस नॉवेल को हम कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह, और इसके बारे में बताइएगा मेरे कमेंट्स बॉक्स में कि ये नॉवेल आप लोगों को कैसा लगा। और मेरी आप लोगों से गुजारिश भी है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए अब ज़्यादा देर नहीं करते, पढ़ते हैं इस नावल की तरफ। सुबह की रोशनी फूटी तो हर तरफ से अंधेरा छटने लगा। पूरा शहर रोशनी में नहा गया। आज मौसम अब्र आलू था। बड़ी बड़ी इमारतें बड़ी शान से खड़ी थी। गाड़ियों का शोरगुल और चूड़ियों की चहचहाहट से सब लोग बेदार होने लगे थे। मगर इस सब के बावजूद एक वजूद हर चीज़ से बेनियाज बिस्तर पे आड़ा तिरछा लेटा था। उठ जाओ बेटा, 10 बज रहे हैं, और कितना सोना है। सलमान ने अपने अकलौते बेटे को के पर्दे सरकाते हुए आवाज़ लगाई, मॉम सोने देना प्लीज़। ग़ज़ान ने कम्फर्ट को मुंह पर रखते हुए आने वाली सूरज की रोशनी से बचाना चाहा। बस बहुत हुआ, चलो उठो, आज ऑफिस जाना पड़ेगा तुम्हें। ज़ीशान की आज तबीयत ख़राब थी मगर फिर भी वो ऑफिस गया है। सलमान ने ग़ज़ान के ऊपर से कम्फर्ट खींच कर उतारा। व्हाट, क्या हुआ भाई को, खैरियत है ना? भाई की तबीयत ख़राबी का सुनकर इसे 100 वर्ड का करंट लगा। अरे कुछ नहीं, बस सर दर्द था। इसे काफ़ी मना भी किया लेकिन बगैर नाश्ते के चला गया। सलमा ने अलमारी से कपड़े निकालते हुए कहा, राबिया भाभी नहीं आई हैं अभी तक? गाजिर ने बिस्तर से उठते हुए पूछा। नहीं बेटा, इसे कहाँ परवाह है, बस मैके जाके बैठ जाती है ज़रा सी बात पर। सलमान ने भी दिल की भड़ास निकाली। ग़ज़ान आंखें मटकाकर वॉशरूम में घुस गया। वफ़ा आईने में खड़ी हिजाब सेट कर रही थी। आज वो काफ़ी लेट हो चुकी थी ऑफिस से। आज तो बॉस से पक्का डांट पड़ेगी। वफ़ा ने जल्दी से घड़ी पहनी और पर्स उठाकर बाहर भागी। अरे वफ़ा, नाश्ता। ज़ुबिया ने वफ़ा की बेस्ट फ्रेंड आवाज़ लगाई। कैंटीन पर खा लूँगी, कैंटीन में खा लूँगी। वफ़ा ने बगैर मुड़े तेज़ी भागते हुए हाँक लगाई। गाजी दफ्तर में बैठा फ़ोन पर अपनी मनपसंद गेम की कैंडी क्रश खेलने में मसरूफ़ था। मैं आई कम इन सर? रसवानी आवाज़ पर वो चौंका। सामने एक परी बेगम चेहरे को हिजाब में ढके खड़ी अंदर आने की इजाज़त तलब कर रही थी। जी जी आइए, फ़ौज़ान ने से अंदर आने की इजाज़त दी। सर, वो मुझे पता चला कि ज़ीशान सर की तबीयत ख़राब है तो मैं पूछने आई थी कि फ़ाइल में किसको चेक करवा दूँ। वो तो ऑफ़िस में ही है। वफ़ा ने अपने हाथ में पकड़ी फ़ाइल इसे दिखाई। ये फ़ाइल मुझे दें, मैं देख लूँगा, और भाई को मैंने घर भेज दिया है तो आज मैं सब हैंडल करूँगा। गाज़ी ने इसकी खूबसूरत चेहरा देखते हुए खुश इखलाक़ी से कहा, जी सर। वफ़ा मुख्तसर सा जवाब देकर वहाँ से चली गई। इसके जाते गाज़ी ने काउंटर पर कॉल करके मैनेजर को अंदर बुलाया। जी सर, हुक्म करें। मैनेजर ने अंदर आते अदब से कहा, अबे यहाँ के सर्वर नहीं चलेगा, चल बैठ, बड़ा आया बा अदब। गाज़ी ने हाथ का मुक्का बनाकर इसे दिखाया। हाँ हाँ चल फुट, अब क्या काम है जो बुला लिया। मैनेजर नदीम ख़ज़ान का बेस्ट फ्रेंड था। यार ये हसीना कौन है, न्यू आई है क्या? गाज़ी फ़ौरन मुद्दे पर आया। हाँ तो मेरे यार का दिल आ गया है किसी हसीना पर। नदीम ने इसे चिढ़ा। बकवास बंद कर, मैं बस पूछ रहा हूँ क्योंकि पहले कभी देखा न मैंने इसे। ख़ज़ान ने कुर्सी से टेक लगाकर थोड़ा सख्ती से कहा, हाँ न्यू है, कुछ दिन पहले ही हायर किया है इसे। नदीम ने इस मुख्तसर जवाब देकर इसे मज़ीद चिढ़ाया। अबे घामड़, ज़ाहिर है न्यू ही है, मुझे इसकी तफसीलात बता, कौन है? गाज़ी ने इसका हल्का सा तमाशा रसीद किया। अच्छा, अब दोस्त को मारेगा भी तो चल खैर है। नदीम ने रोने की भरपूर अदाकारी की। दफ़ा हो जा, पकता है यार, मार मार कर हड्डियाँ तोड़ दूँ। अब की बार गाज़ी को शदीद गुस्सा आया था। अच्छा अच्छा बताता हूँ, नदीम ने हाथ ऊपर करके कहा। ये यतीम लड़की है, वफ़ा नाम है, हॉस्टल में रहती है, जॉब की ज़रूरत थी तो ज़ीशान भाई ने रख लिया। एक हफ़्ता पहले ही ज्वाइन किया है। इसकी एक दोस्त भी है, ज़ुबिया, जो करीबी स्कूल में टीचर है। दोनों ही बेचारी बस। नदीम ने सर अफसोस से हिलाया। सारी तफसील सुनकर गाज़ी ने सर हिलाया और मेज़ पर पड़ी वही फ़ाइल जो वफ़ा ने दी थी इसे पढ़ने लगा। वफ़ा थकी हारी शाम को 4 बजे हॉस्टल के कमरे में दाखिल हुई। जहाँ ज़ूबिया बच्चे के पेपर चेक करने में मसरूफ़ थी। अस्सलाम वालेकुम। वफ़ा ने बुर्क़ा उतार कर एक तरफ रखा। वालेकुम सलाम। ज़ूबिया ने पैर ज़मीन पर रखकर सर उठाकर इसे देखा। चाय पियोगी, बनाऊँ? ज़ूबिया ने इसके थके वजूद को देखा। हाँ प्लीज़। वफ़ा ने सोफ़े पे गिरते हुए ज़ूबिया को मुख्तसर जवाब दिया। जिस्म दर्द से टूट रहा था। आज काफ़ी थक गई थी वो। मॉम कैसी हैं? ग़ज़ान अभी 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 ऑफिस से घर आया था और लाउन में बैठी माँ के गले लग गया। ठीक हूँ, कैसा रहा दिन?
سلمان نے بھی اسے گلے لگا کر اپنے پاس بٹھایا۔ بہت اچھا تھا مام، فضا نے خوش ہو کر بتایا۔ رابعہ چائے بنا دو، ذیشان نے لان میں آتے ہوئے رابعہ کو آواز لگائی جو ٹی وی دیکھنے میں مصروف تھی۔ بھابھی آ گئی ہیں؟ فضا نے ذیشان سے پوچھا۔ ہاں آ گئی ہے، ذیشان نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے جواب دیا، جبکہ سالمہ کے چہرے کے بدلتے زاویے دیکھ کر غازی نے بامشکل ہنسی روکی۔ اور سب ٹھیک ہے آفس میں؟ ذیشان نے غازی کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا۔ سب زبردست ہے، غازی نے مسکرا کر کہا۔ بستر پہ لیٹے وہ چھت کو گھور رہا تھا، نیند آنکھوں سے کوسے اترتی، بار بار وفا کا معصوم سا حجاب میں لپٹا چہرہ اس کے سامنے آ رہا تھا۔ آخر یہ لڑکی میرے حواسوں پہ کیوں سوار ہوئی ہے؟ مجھے تو لڑکیوں میں دلچسپی تک نہیں، پھر یہ کیا ہے؟ غازی آنکھوں سے سوال کر رہا تھا۔ کروٹ بدلتے بدلتے وہ نہ جانے کس بحر نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔ غازی کہاں چلے اتنی صبح صبح؟ ذیشان نے ناشتے کی ٹیبل پر سے موجود دیکھ کر حیرانگی سے پوچھا۔ آفس، غازی نے منہ اچکا کر بے نیازی سے کہا۔ کیا؟ ذیشان کے ساتھ ساتھ سلمیٰ اور رابعہ کا منہ بھی کھلا رہ گیا۔ ہاں کیوں، میں نے کوئی غلط بات کہہ دی ہے جو سب نے منہ کھول لیا ہے؟ غازی نے مسکرا کر شرارتاً کہا۔ واقعی یہ سدھار کیسے آیا تم میں، سچ سچ بتاؤ۔ ذیشان نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ اس کا جواب تو غازی کے پاس بھی نہیں تھا، نہ جانے کیوں تو دل بار بار وفا کو دیکھنے کی تمنا کر رہا تھا۔ غازی نے آنکھیں مٹکا کر جوس کے گلاس کا ساتھ منہ لگایا۔ وفا اپنے کیبن میں بیٹھی پریزنٹیشن کو آخری ٹچ دے رہی تھی جب دروازہ نوک کر کے فضان اندر داخل ہوا۔ ارے سر آپ مجھے بلا لیا ہوتا، وفا نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ ارے نہیں، کل میرا تھا تو میں آ ہی گیا۔ وہ پریزنٹیشن ریڈی ہو تو چلے؟ غازی نے مسکرا کر کہا۔ جی ریڈی ہے، بس آپ چلے میں بھی آئی۔ وفا نے اسے جواب دیا اور جلدی سے چیزیں سمیٹنے لگی۔ غازی مسکرا کر باہر چل دیا۔ غازی اور وفا میٹنگ سے واپس آئے تھے، گاڑی میں مکمل خاموشی تھی۔ غازی وقفے سے وفا کو دیکھ لیتا جو ہنس کر کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ غازی نے کچھ سوچ کے گاڑی آئس کریم پارلر کے سامنے روکی۔ کیا ہوا؟ وفا نے چونک کر پوچھا۔ آئس کریم کھاتے ہیں، غازی نے گاڑی سے اترتے ہوئے کہا۔ وفا بھی منہ بنا کر اتر گئی۔ مجھے گھر جانا تھا، اس کی ضرورت نہیں ہے، وفا نے تکلف سے کہا۔ غازی بنا کچھ بولے اس کا ہاتھ پکڑ کر پارلر کے اندر لے گیا۔ اس کی بے باکی پر وفا کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ کون سا فلیور لیں گی؟ غازی نے ٹیبل ایک طرف سے اسے بٹھایا اور دوسری طرف خود بیٹھ کر ویٹر کو اشارہ کرتے ہوئے وفا سے پوچھا۔ جو بھی ہو چلے گا، وفا نے جھجکتے ہوئے کہا۔ 2 چاکلیٹ فلیور، غازی نے آرڈر دیا۔ کچھ دیر میں وہ آئس کریم سامنے رکھے کھانے میں مصروف تھے۔ کیا آپ کا نمبر لے سکتا ہوں؟ غازی نے تھوڑا جھجکتے ہوئے کہا۔ کس لیے؟ وفا نے چونک کر اسے الٹا سوال کیا۔ ویسے ہی کبھی کبھار بات چیت کے لیے، غازی نے مسکرا کر جواب دیا۔ نہیں، میں کسی کو اپنا نمبر نہیں دیتی، سوری۔ وفا نے آئس کریم جلدی سے ختم کی اور باہر کی طرف چل دی۔ غازی اس کی ناراضگی پہ بھونکلا دیا اور بھاگ کر اس کے پیچھے گیا جو رکشہ روک رہی تھی۔ ارے رکے پلیز، آپ ناراض؟ غازی کی بات پوری ہونے سے پہلے وہ رکشے میں بیٹھ کر چل دی۔ شٹ، غازی نے غصے سے پیر زمین پر مارا۔ سمجھتا ہے کیا ہے خود کو، لوفر، آوارہ؟ وفا نے روم میں آتے غازی کو خوبصورت ناموں سے پکارا۔ کیا ہو گیا، غصہ کیوں ہے؟ زوبیہ نے پانی تھماتے ہوئے پوچھا۔ وفا نے سارا پانی 3 سانسوں میں پی لیا اور الحمدللہ پڑھ کر پھر سے غازی کو کوسنے لگی۔ اگر باس کا بھائی نہ ہوتا تو جوتے لگا کر آتی۔ ارے ہوا کیا ہے بتا نا، زوبیہ نے اکتا کر پوچھا۔ وہ غازی قریشی جانتی ہے نا، اس ذیشان سر کا بھائی؟ وفا نے اسے یاد دلایا۔ ہاں وہ ہینڈسم سا لڑکا، زوبیہ کی بات نے اسے تیش دیا۔ ہینڈسم مائی فوٹ، نمبر مانگ رہا تھا لوفر، وفا نے پیر پٹک کر کہا تو زوبیہ کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ کیا وہ اور تجھ سے نمبر مانگے؟ سچی؟ زوبیہ کی حیرت میں ڈوبی ہوئی آواز آئی۔ اور کیا جھوٹ؟ وفا نے منہ بسورا۔ ارے وہ تو لڑکیوں سے دور بھاگتا ہے، تجھ سے نمبر؟ پوری بات بتا، ہوا کیا تھا؟ زوبیہ نے بے یقینی سے پہلے سوال کیا، پھر پوری بات بتانے کی فرمائش کی۔ وفا نے ساری بات اسے بتا ڈالی۔ اوہ مطلب وہ تجھے پسند کرنے لگا ہے، زوبیہ نے سوچتے ہوئے کہا۔ بھاڑ میں جاؤ تم بھی، وفا پیر پٹکتی ہوئی واش روم میں گھس گئی۔ غازی دیکھ میں کچھ کرتا ہوں، مگر پہلے تو اسموک کرنا بند کر، میرا دم گھٹ رہا ہے۔ ندیم نے اسے اسموک سے روکنے کی تیسری کوشش کی، مگر وہ سگریٹ پہ سگریٹ پھونک رہا تھا۔ اف، ندیم جھٹکے سے اٹھا، اس کے ہاتھ سے سگریٹ لے کر کھڑکی سے باہر پھینکا۔ ندیم کیا ہے یار، غازی نے منہ بنا کر گلا کیا۔ بس کر دے، کتنی بار بولا اسموک مت کیا کر مگر تو ہے کہ
ندیم غصے سے بات ادھوری چھوڑ کر کمرے سے نکل گیا۔ غازی سر جھٹک کر بستر پر ڈھیر ہو گیا۔ کیا کمی ہے مجھ میں جو میری بات بھی پوری سنے بغیر وہ وہاں سے نکل گئی؟ غازی اپنی سوچوں میں گم تھا۔ کوئی بات نہیں، میں کل اس سے ایکسکیوز کر لوں گا، جسٹ فرینڈشپ بھی تو کرنی تھی۔ غازی خود کو ریلیکس کر کے آنکھیں موند گیا۔ وفا فجر کی نماز پڑھ کر قرآن کی تلاوت کرنے میں مصروف تھی۔ زبیر نے جلدی سے ناشتہ بنایا، پھر دونوں نے ناشتہ کیا۔ زبی میں آج نہیں جا رہی آفس، تو جا، میں باقی کام نپٹا لوں گی۔ وفا نے برتن سمیٹتے ہوئے کہا۔ کیوں خیریت؟ زبیہ جانتی تھی کہ وہ کیوں کترا رہی ہے۔ بس طبیعت بوجھل سی ہے، وفا نے سر دباتے ہوئے کہا۔ چل ٹھیک ہے، تو آرام کر، میں چلتی ہوں۔ زبیہ نے پرس اٹھایا اور روم سے نکل گئی۔ غازی وفا کو آفس میں نہ پا کر ندیم کے پاس گیا۔ یار وفا نہیں آئی آج؟ کاؤنٹر پر اپنا کسرتی بازو رکھ کر اسے ندیم سے سرگوشی کے انداز سے پوچھا۔ نہیں، چھٹی پر ہے، وہ کال کی تھی اس نے۔ ندیم نے کاپی پر کچھ لکھتے ہوئے بولا، پھر کاپی ایک طرف رکھ کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ غازی کیا چاہتا ہے تو اس سے؟ ندیم تو اس کا نمبر اور ایڈریس دے۔ غازی نے حکم صادر کیا۔ جو حکم سر؟ ندیم نے بھی شرارت سے کہا تو وہ دونوں ہنس پڑے۔ وفا صوفے پہ بیٹھی کوئی کتاب پڑھنے میں مصروف تھی جب اس کا موبائل بجا۔ ان نون نمبر سے کال تھی۔ السلام علیکم، جی کون؟ وعلیکم السلام، مس وفا۔ غازی کی آواز پہچان کر وفا کے ماتھے پر بل پڑے۔ کون؟ وفا نے جان بوجھ کر پوچھا۔ میں آپ کے ہاسٹل کے گیٹ پر ہوں، پلیز آ کر مل لیں مجھ سے۔ غازی نے اس کی بات کا جواب دیے بغیر جو حکم دیا۔ میں آپ کی نوکر نہیں ہوں جو ہر بات مانوں، وفا نے دانت پیس کر کہا۔ ٹھیک ہے، پھر میں ہی آ جاتا ہوں ادھر، غازی نے ڈھیٹ پن سے کہا۔ وفا نے کال کاٹ دی اور کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو واقعی اس کی گاڑی باہر کھڑی تھی اور وہ گارڈ سے باتوں میں مصروف تھا۔ کہیں یہ سچ مچ ہی نہ آ جائے، پتہ نہیں کیا چاہتا ہے، وفا نے بڑبڑاتے ہوئے کہا اور بڑی سی چادر اڑ کر باہر نکل آئی۔ جی بولیں۔ غازی گارڈ کو اندر جانے کے لیے منع کر رہا تھا مگر گارڈ اسے اندر آنے سے روک رہا تھا۔ بی بی اپنے عاشقوں سے بھاری ملا کرو، یا اور بھی لڑکیاں ہیں، ان پر برا اثر پڑتا ہے۔ گارڈ نے وفا کی آواز پر مڑ کر اسے طنز کیا۔ اے سالے، اپنی اوقات میں رہ۔ غازی نے غصے سے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ چھوڑ دیں ان کو، یہ نئے ہیں، یہ مجھے پہچانتے ہی ہیں۔ وفا نے غازی کو روکتے ہوئے کہا۔ سب جانتا ہوں تم جیسی لڑکیوں کو۔ گارڈ نے کالر جھاڑتے ہوئے کہا۔ انکل میں یہاں 4 سال سے رہ رہی ہوں، یہ میرے باس ہیں، میں ان کی ملازمہ ہوں، بات کرنے سے پہلے سوچا کریں، آپ کی بھی بیٹیاں ہیں۔ وفا نے غصے سے مگر ادب کے دائرے میں رہ کے گارڈ کو ٹوکا اور گیٹ سے نکل کر ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ سوری، میری وجہ سے۔ غازی نے اپنی بات ادھوری چھوڑی۔ کام کی بات کریں، وفا نے بے رخی سے کہا۔ یہاں نہیں، آپ چلیں میرے ساتھ۔ غازی نے گاڑی کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھیں میں ویسی نہیں ہوں جیسا آپ نے سمجھا ہے، میں شریف لڑکی ہوں۔ اگر آپ مجھے ویسی فضول لڑکی سمجھتے ہیں جو اپنی عزت آپ کے آگے لا کر رکھ دے تو آپ غلط ہے، چاہے میں اپنی جیسی کوئی ڈھونڈے۔ وفا نے غصے سے آنکھیں نکال کر کہا۔ کیا مطلب؟ میں صرف تمہیں پسند کرتا ہوں، میں آوارہ نہیں ہوں اور نہ ہی لڑکیوں کو استعمال کرتا ہوں، سمجھی؟ غازی غصہ ضبط کرتا ہوا اسے گھور کر بولا۔ اس سے پہلے کہ وفا کچھ کہتی وہ گاڑی سے بھگا کر لے گیا۔ وفا شرمندہ سی روم میں آ گئی۔ حد ہے وفا، تمہیں اتنا تو بولنا چاہیے تھا۔ زبیہ ساری بات سن کر اتنا نہیں بولنا چاہیے تھا۔ زبیہ ساری بات سن کر غصے میں بولی۔ یار غصہ آ گیا تھا، میں نے گارڈ انکل کا غصہ بھی نکال دیا، مگر اسے بھی یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، وفا نے شرمندگی سے کہا۔ وفا دیکھ، شادی تو کرنی ہے نا تو نے، اگر وہ تجھے پسند کرتا ہے اور سیریس ہے تو ایسے بے رخی کا کیا مطلب؟ زبیہ نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ یا شادی کے بارے میں اس نے کچھ نہیں بولا، جسٹ نمبر مانگا اور دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا۔ وفا نے اس کی غلط فہمی دور کی۔ ارے محبت کی پہلی سیڑھی دوستی ہوتی ہے۔ ندیم نے صحیح ہلے دوستی۔ زبیہ کی زبان پھسلی اور کہتے کہتے رک گئی۔ کیا مطلب کو ندیم؟ وفا نے مشکوک نگاہوں سے گھورا۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی۔ زبیہ نے بات سنبھالنی چاہی۔ بول، کیا چھپا رہی ہے، جلدی بول۔ وفا نے انگلی دکھا کر اسے تشویق کی۔ یار وہ تیرے آفس میں کام کرتے ہیں، مینیجر ندیم۔ زبیہ نے جھجکتے ہوئے سچ کہہ ہی دیا۔ کیا وہ ندیم بھائی جو غازی کے دوست بھی ہیں؟ وفا نے تصدیق چاہی۔ ہاں وہی، زبیہ نے ہاتھ کی انگلی چٹکاتے ہوئے کہا۔ کب سے چل رہا ہے یہ؟ وفا نے آنکھیں چھوٹی کر کے اس سے پوچھا۔ اس وقت وہ اپنی پریشانی بھول کر نئی پریشانی میں گر گئی تھی۔ 1 مہینے سے بس، زبیہ نے ایسے کہا جیسے 1 ماہ 1 دن ہو۔ اور تو نے مجھے بتایا تک نہیں، اسی ذریعے سے میری جاب بھی لگی ہے تو نے ندیم بھائی نے ہی کہا تھا نا، وفا کچھ سمجھتے ہوئے کہنے لگی۔ ہاں وفا، لیکن میں نے تجھے اس لیے نہیں بتایا کہ کہیں تو غصہ نہ ہو جائے۔ زبیہ نے وجہ بیان کی۔ دفع ہو جائے یہاں سے۔
वफ़ा ने गुस्से से सिर घूरकर कहा और पैर पर टकती किचन की तरफ चली गई। गाजी रिलैक्स, कुछ नहीं होता, मैं ज़ुबिया से बात करता हूँ। नदीम ने गाजी को ज़ुबिया के बारे में बता दिया था। यार वो समझती क्या है, मैं मारा जा रहा हूँ उसके लिए, हाथ इतना बड़ा इल्ज़ाम वो कैसे लगा सकती है। गाजी सदमे से निढाल था। कल वो ऑफिस आए तो सीधा सीधा इसको बता देना कि तू उसके लिए सीरियस है और शादी करना चाहता है। नदीम ने इसे मशवरा दिया। ठीक है, वो मानेगी तो अच्छा है, वरना मुझे और तरीके भी आते हैं। गाजी ने पुरसरार मुस्कुराहट से कहा, क्या मतलब, तू क्या करेगा। नदीम ने तहकीकी नज़रों से उसे घूरा। जवाब में गाजी का कहकमा बुलंद हुआ। वफ़ा कैबिन में बैठी खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार कर रही थी। हिम्मत करके वो गाजी के कैबिन में गई। सर, वफ़ा के पुकारने पर स्मोक करता गाजी टटका। सिगरेट एश ट्रे में फेंक कर वो हैरान सर से देखने लगा। सर, मुझे कुछ बात करनी है। एक्चुअली सॉरी, इस दिन मैंने कुछ ज़्यादा ही कह दिया। वफ़ा उंगलियां मोड़ती बेचैनी से बोली। चले मेरे साथ। गाड़ी की चाबी उठाकर वो कैबिन से बाहर निकला। इसके पीछे पीछे वफ़ा भी बाहर निकल गई। गाड़ी एक रेस्टोरेंट के आगे रोककर वो बाहर निकल गया। पूरे रास्ते सपाट चेहरे लिए वो ड्राइव करता रहा। वफ़ा को डर ने घेर लिया था। एक मेज़ पर बैठकर गाजी ने ऑर्डर दिया और वफ़ा की जानिब मुतवज्जा हुआ। देखिए मिस वफ़ा, मैं ऐसा वैसा फ्लर्टी लड़का नहीं हूँ। आई एम सीरियस। शादी करना चाहता हूँ मैं आपसे। गाजी की बात ने वफ़ा को साकित कर दिया था। वो आंखें फाड़ी से हैरत से देख रही थी। मिस्टर गाजी, आपको लड़कियों की कमी नहीं तो फिर आप मेरे पीछे क्यों पड़े हैं। वफ़ा ने इसे समझाने की नाकाम कोशिश की। वफ़ा, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, मुझे जवाब चाहिए। आपसे तुम पर आते हुए इसने अपनी बात दोहराई। आपके घर वाले मुझ जैसी यतीम लड़की को कबूल कर लेंगे। वफ़ा ने खदशा ज़ाहिर किया। तुम मुझे पसंद हो, यही बहुत है, मुझे तुम्हारी किसी बात पर एतराज़ नहीं। गाजी ने इसका हाथ थाम कर मोहब्बत से कहा, सर आपका ऑर्डर। वेटर ने बर्गर इन दोनों के सामने रखे। मैं सोचूंगी, तब तक आप भी अच्छी तरह सोच लें, आपकी फैमिली आपके ख़िलाफ़ ना हो जाए। वफ़ा ने अपने हाथ छुड़ाकर कहा। गाजी ने मुस्कुराकर सर हिलाया। वफ़ा, जब तुम इसे उम्मीद दिला आई हो तो परेशान की हो, वो अच्छा इंसान है। सुबिया वफ़ा को समझाने की कोशिश कर रही थी। वो खासी परेशान हो गई थी गाजी के अचानक प्रपोजल से। सुबी, यार मुझे डर लग रहा है, इसलिए मैंने इससे सोचने का वक्त ले लिया है, मगर मैं इससे शादी नहीं करूँगी। वफ़ा ने निचला होठ दांतों से चबाते हुए कहा। वफ़ा, मगर ज़ुबिया कुछ कहती इससे पहले वफ़ा ने इसे टोका। ज़ुबी, हम ये हॉस्टल छोड़कर जा रहे हैं, हम कहीं और रह लेंगे, मैं गाजी से शादी नहीं कर सकती, प्लीज़। वफ़ा ने ज़ुबी के हाथ पकड़कर सवाली नज़रों से उसे देखा। वफ़ा, पागल हो गई हो, खबरदार ऐसा सोचना भी मत। ज़ुबिया ने हाथ छुड़ाकर इसे झड़का। वफ़ा ने गहरा सांस लेकर सोफ़े की पुष्ट से टेक लगा ली। मॉम जो भी है वो जैसी भी है, मैं इससे शादी करूँगा बस। गाजी सलमा को हतमा फैसला सुनाकर कमरे से निकल गया। दिशान ने भी राबिया से लव मैरिज करने की कोशिश की थी, मगर अब राबिया घर में जो लड़ाई झगड़े करके सुकून बर्बाद किया हुआ था वो नहीं होने दूंगी। सलमा गुस्से में बड़बड़ाती उठी थी। वफ़ा, मैं जा रही हूँ, खुदाफिज़। सुबह तैयार होकर वफ़ा को बताकर स्कूल के लिए निकल गई। वफ़ा ने अपने सारे कपड़ों को सामान पैक किया और एक चिट्ठी लिखकर मेज़ पर रख दिया। एक आखिरी नज़र कमरे पर डालकर वो कमरे से निकल गई। इसकी मंजिल कहाँ थी वो अनजान थी, मगर इसका गाजी से दूर होना ज़रूरी था। नदीम, हेलो, वो वफ़ा चली गई है कहीं। सुबिया ने फ़ोन पर नदीम को भौंकलाए हुए अंदाज में कहा। क्या मतलब, कहाँ चली गई है। वो रात को कह रही थी कि वो गाजी से शादी करना नहीं चाहती, इसलिए वो चली गई। ज़ुबिया के हाथ काँप आ रहे थे। न जाने वफ़ा किस हाल में हो। देखो मैं आता हूँ, तुम परेशान ना हो। हाँ जल्दी। ज़ुबिया ने कॉल काटी और फूट-फूट कर रो दी। मेरी वफ़ा, ये क्या कर दिया तुमने, कहाँ ढूँढूँगी तुम्हें अब। ज़ुबिया की हालत गैर हो रही थी। गाजी सुबह से वफ़ा का नंबर ट्राई कर रहा था, मगर नंबर मुसलसल बंद जा रहा था। वो ऑफ़िस भी नहीं आई थी। गाजी, गाजी। नदीम तेज़ी से केबिन में दाखिल हुआ। क्या हुआ, खैरियत। गाजी अपनी जगह से उठकर खड़ा हो गया। तू चल मेरे साथ, खैरियत नहीं है। नदीम गाजी का हाथ पकड़कर बाहर निकल गया। अरे बता तो सही, क्या हुआ है। गाजी से कहता रह गया, मगर नदीम बगैर कुछ कहे तेजी से गाड़ी में बैठा। गाजी ने भी इसकी तायद की और वो जम से गाड़ी ले गया। वो लोग हॉस्टल पहुंचे तो जुबिया गेट पर ही खड़ी थी। जुबिया, बताओ क्या हुआ है। नदीम ने गाड़ी से उतरकर जुबिया से सवाल किया। वो नदीम में जब स्कूल से घर वापस आई तो वफ़ा कमरे में नहीं थी और कमरे की चाबी गार्ड अंकल के पास थी। मैं कमरे में पहुंची तो मेज़ पर एक पर्ची थी, वो ये है। ज़ुबिया ने सारी बात बता के पर्ची दिखाई, जो गाजी ने उसके हाथ से झपट ली। ज़ुबी, मेरी जान, मैं जा रही हूँ, मैं गाजी से शादी नहीं कर सकती, अपना ख्याल रखना प्लीज़, तुम्हारी वफ़ा। डैम इट। गाजी ने गुस्से से गाड़ी के शीशे पर मुक्का रसीद किया। वो कहाँ हो सकती है, तुम्हें कुछ अंदाज़ा है। नदीम ने रोती हुई ज़ुबिया से पूछा।
ہاں وہ شاید اس وقت اماں جی کے گھر ہو۔ زبیہ نے جیسے ہوش میں آ کر جواب دیا۔ کون اماں جی؟ غازی نے جلدی سے زبیہ سے پوچھا۔ وہ اکثر ہم وہاں جاتے ہیں، شاید وہ وہاں ہو یا شاید نہ ہو، وہ اماں جی سے ہماری دوستی ہے تھوڑی۔ زبیہ نے پرسوچ انداز سے کہا۔ لیٹس گو ابھی۔ غازی نے ان دونوں کو دیکھا کہا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ وفا پورا دن اماں جی کے پاس بیٹھی رہی تھی۔ اماں جی نے اسے کافی سمجھایا، پھر وہ وہاں سے نکلی اور سڑک کے کنارے ہی بینچ پر بیٹھ گئی۔ کاش میری زندگی اتنی مشکل نہ ہوتی، کاش موم ڈیڈ آپ کے ساتھ ویسا نہ کرتے۔ وفا نے گہری سانس لے کر حسرت کی تھی۔ آنکھوں سے ایک آنسو لڑکتا ہوا اس کے حجاب میں جب سو گیا۔ کچھ دیر یوں ہی بیٹھے رہنے کے بعد اس نے ایک ٹیکسی روکی اور اسے راستہ سمجھا کر بیٹھ گئی۔ وہ لوگ ابھی راستے میں ہی تھے جب زبیہ کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے پرس سے موبائل نکالا تو اس کی چیخ نکل گئی۔ وفا کی کال۔ زبیہ نے خوش ہو کر کال اٹھائی۔ غازی نے گاڑی ایک جگہ پارک کر دی۔ وفا تم کہاں ہو؟ میں کتنی پریشان ہوں وفا۔ زبیہ رو دی تھی۔ ندیم اور غازی زبیہ کی طرف دیکھ کر حیران ہوئے تھے۔ وہ وفا سے جنون کی حد تک محبت کرتی تھی، جیسے وہ دوست نہیں بہنیں ہوں، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر۔ ہم آ رہے ہیں، زبی نے وفا کو کہہ کر کال کاٹ دی۔ چلے غازی بھائی، وفا ہاسٹل میں ہے۔ زبی نے بھرپور مسکراہٹ سے آنسو صاف کرتے ہوئے غازی سے کہا۔ غازی نے بغیر کہے وہ گاڑی ہاسٹل والی طرف موڑ لی۔ گاڑی روکتے ہوئے تیزی سے اترا اور ہاسٹل کے گیٹ سے گزر گیا۔ گارڈ انہیں روکتا رہ گیا مگر وہ تینوں سیدھا روم میں گئے۔ دروازہ کھلا تو سامنے وہ پریشان اور نڈھال سی صوفے پہ برجمان تھی۔ غازی بھاگ کر اس کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ وفا کہاں چلی گئی تھی؟ جانتی ہوں کتنا ڈر گیا تھا میں۔ غازی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر نم آنکھوں سے دیکھا۔ میں یہیں تھی، آپ پلیز اوپر بیٹھیں۔ وفا نے اپنی سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ رو دی، بہت روئی تھی کیونکہ وہ تھک چکی تھی۔ غازی کچھ کہنا چاہتا تھا مگر اس سے پہلے ہی وفا نے اسے روک دیا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ پلیز جائیں یہاں سے، میں آپ سے کل بات کروں گی پلیز، وفا نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ زبیہ اور ندیم ساکت سے کھڑے دیکھ رہے تھے۔ ندیم غازی کو لے کر ہاسٹل سے نکل گیا۔ وفا کہاں تھی تم؟ زبیہ نے بھاگ کر وفا کو گلے سے لگا لیا۔ بس کچھ نہ پوچھ زبی، میں تھک گئی ہوں بہت، وفا نے صوفے پہ گرتے ہوئے کہا۔ وفا آخر کیا بات ہے؟ تو بھول کیوں نہیں جاتی؟ جو بھی ہوا اس کا غازی سے کیا تعلق؟ وہ تو کچھ نہیں جانتا، تو اسے بتا دے سب کچھ۔ زبیہ نے وفا کو کندھے سے تھام کر سخت الفاظ میں کہا۔ میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی اور تو بھی چپ رہنا۔ میں اور تم کل ان سے ملنے جا رہے ہیں، میں نے کچھ سوچا ہے، اب میں بدلہ لوں گی، وفا نے سرخ ہوتی آنکھوں سے کہا۔ غصے سے لال پیلا ہوتا چہرہ اور بھی حسین منظر پیش کر رہا تھا۔ تو کیا کرے گی وفا؟ زبیہ نے خوفزدہ ہوتے ہوئے کہا۔ جواب میں وفا مسکرا دی۔ غازی آفس آ چکا تھا، اسے وفا کا بے صبری سے انتظار تھا۔ اچانک ندیم کیبن میں آیا۔ غازی چل، ندیم نے غازی کو چلنے کا کہا۔ کہاں؟ غازی نے بیزاری سے کہا۔ وفا نے کیفے میں بلایا، چل، ندیم نے وفا کا پیغام دیا۔ اس نے مجھے کال کیوں نہیں کی؟ غازی نے پھونس سکڑ کر پوچھا۔ مجھے نہیں معلوم، چل، ندیم تیزی سے کہہ کر نکل آیا۔ وہ چاروں آمنے سامنے بیٹھے خاموشی سے کافی پینے میں مصروف تھے۔ میں شادی کے لیے تیار ہوں مگر زبیہ اور ندیم کی شادی بھی ہمارے ساتھ ہوگی، وفا نے خاموشی کو توڑتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پہ زبیہ حیران ہوئی تھی۔ بس اتنی سی بات؟ غازی نے مسکرا کر کہا۔ جی، وفا نے مختصر جواب دیا۔ وہ آپ باتیں کریں، میں اور زبیہ ذرا آتے ہیں۔ ندیم نے زبیہ کا ہاتھ پکڑا، دوسرے ٹیبل پر چلا گیا۔ وفا، کیا تم خوش نہیں ہو؟ غازی نے سنجیدگی سے پوچھا۔ غازی، میں خوش ہوں، میں چاہتی ہوں آپ کو، مگر میں ایک بے سہارا لڑکی ہوں، نہ جانے آپ کی فیملی کیا سوچے، وفا نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ غازی اٹھ کر اس کے پاس والی کرسی پہ بیٹھا، اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف مڑا۔ میں ہوں نا، پھر تمہیں کیا ڈر ہے؟ غازی کی بات پہ وفا نے مسکرا کر سر اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ غازی، اگر تم نے اس لڑکی سے شادی کی تو میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے، سلمیٰ نے غصے سے چیخ کر کہا۔ اور اگر میری شادی وفا سے نہیں ہوئی تو میں زندگی بھر آپ کو چہرہ نہیں دکھاؤں گا، غازی نے دھاڑ کر کہا۔ اس کی دھاڑ سے سارے در و دیوار ہل گئے۔ غازی، تم کمرے میں جاؤ، ریلیکس کرو۔ ذیشان شور سن کر باہر آیا تو اس نے غازی کو کمرے تک کی طرف بھیجا۔ بھیا، میں دونوں بچوں کو ایسے نہیں دے سکتی، پہلے ذیشان نے رابعہ سے شادی کر کے میرا جینا صاف کیا اور اب غازی بھی۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ سلمیٰ اپنے بڑے بھائی حارب کے ساتھ ڈرائنگ روم میں بیٹھی تھی۔ سلمیٰ، تم ضد میں آ کر اپنے بچوں کو نہ کھو دینا، ایک بار شادی ہو لینے دو، پھر پتہ صاف کر دیں گے، حارب نے سلمیٰ کو سمجھایا۔ بھیا، رابعہ کی باری بھی آپ نے یہی کہا تھا، مگر 1 سال ہو گیا شادی کو، آپ نے کچھ نہیں کیا، سلمیٰ نے طنزیہ کہا۔ سلمیٰ، ریلیکس رہو، آہستہ آہستہ سب ہوگا، تم دیکھنا کچھ دنوں تک اس کا بھی بندوبست ہو جائے گا، منزل قریب ہے، حارب نے مسکراہٹ سے کہا۔
हॉल मेहमानों से भर चुका था। दुल्हनें अभी तक स्टेज पर नहीं आई थी। अचानक पूरा हॉल सीटों और तालियों से गूंज उठा। दोनों दुल्हनें और दूल्हा मरकज़ी दरवाजे से अंदर दाखिल हो रहे थे। दोनों जोड़े एक साथ बहुत प्यारे लग रहे थे। दुल्हनों ने हरे पर निकाब किया था। लाल रनिंग के भारे कमदार फ्रॉक में वो चेहरे को ढककर बहुत खूबसूरत लग रही थी। वफ़ा हॉल में सब लोगों के सामने बिना हिजाब के नहीं जाना चाहती थी, इसलिए दोनों दुल्हनें चेहरा ढका हुआ था। नदीम और गाजी ने सफ़ेद शलवार कमीज़ पूरा गोल्डन जैकेट पहन रखी थी। सर पर सहरा सजाए दुल्हनों के साथ आहिस्ता आहिस्ता चलते आ रहे थे। थोड़ी देर बाद वो दोनों जोड़ों को स्टेज पर बैठाकर निकाह शुरू किया गया। निकाहनामे पर साइन करते हुए वफ़ा की आंखों से आंसू रुक नहीं रहे थे। सूबिया इसके पास बैठी हुई थी। इसने वफ़ा को तसल्ली दी। निकाह के बाद काफ़ी देर यूं ही मौज मस्ती चलती रही। आहिस्ता आहिस्ता मेहमान वापस लौट रहे थे। गाजी, मैं थक चुकी हूँ बहुत, वफ़ा ने गाजी से बेजारियत से कहा। वो सुबह से भारी कपड़ों और जेवर में थक चुकी थी। जी जान गाजी, अभी आपका उड़न खटोला लाते हैं, गाजी ने शरारत से कहता वहाँ से उठ गया। जुबिया और नदीम न जाने कौन सी बातों में मसरूफ़ थे, इन्हें आसपास का होश तक न था। घर दाखिल होते ही सलमा और राबिया ने इनका इस्तकबाल किया। जुबिया और नदीम हॉल से ही अपने फ्लैट चले गए थे, क्योंकि नदीम के वालिदैन हयात नहीं थे। एक बहन थी, वो भी कराची रहती थी, जिसे नदीम की कुछ ख़ास बनती नहीं थी। वजह थी इस मगरूराना तरबियत। इसने अम्मी लड़के से भाग कर शादी कर ली थी। वालिदैन की वफ़ात पर वो सरसरी सी आई थी, मगर इसके बाद इसने भाई को कभी फ़ोन तक नहीं किया था। कुछ रस्में करने के बाद वफ़ा को कमरे में बिठाया गया। वफ़ा इसका शादा कमरे में बैठी अपने माजी में खोई हुई थी। शादी में और फिर घर में भी इस शख्स को देखकर इसे आग लग रही थी। जो भी हो, मैं इसको ज़रूर अंजाम तक पहुंचाऊंगी। वफ़ा ने हाथों की मुट्ठी बनाकर गुस्सा ज़ब्त करते हुए सोचा था। क्या सोच रही है मैडम? गाजी की आवाज़ पर वह चौंकी। आप कब आए? गाजी के यूँ अचानक टपकने पर वह भौंकला गई। तब जब आप इस खूबसूरत चेहरे पर मुस्कुराहट लिए मुझे याद कर रही थी। गाजी ने शरारत से इसकी नाक पर चुटकी काटी। आउच! वफ़ा ने भी शरारत से अपना नाक सहलाया। वैसे आज कोई बहुत हसीन लग रहा है। गाजी ने मोहब्बत से भरपूर लहजे में इसकी तारीफ़ की। शुक्रिया। वफ़ा ने शर्मा कर नज़रें झुका ली। हाय है, शर्माते हुए तो बिजलियाँ गिराती हो, गाजी ने दिल पे हाथ रख कर कहा। वफ़ा मज़ीद झेप गई। तुम्हारी मुँह दिखाए। गाजी ने इसके सामने एक डिबिया की। थैंक यू। वफ़ा ने डिबिया लेकर खोली तो एक डायमंड रिंग शान से पुरजमान थी। गाजी ने रिंग इसकी उंगली में पहनाई। बहुत खूबसूरत है। वफ़ा ने मुस्कुराकर इसकी पसंद को दाद दी। गाजी ने सर तस्लीम खम करके दाद वसूल की। ये क्या हो रहा है? नदीम कमरे में दाखिल हुआ तो जुबिया मुख्तलिफ एंगल से तस्वीर लेने में मसरूफ़ थी। वो वफ़ा से उम्र में छोटी थी और काफ़ी शौक और चंचल भी थी। अब आगे कम से कम नॉक तो करते। आ गए, वापस जाए, मैंने घूंघट लेना है, चलें। जुबिया ने अपना रुख दूसरी जानिब करके नदीम को वापस लौटने का हुक्म सादिर किया। नदीम सर नफ़ी में हिलाकर वापस अपने कमरे से निकल गया। अजैब! जुबिया की आवाज़ पे इसने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। वैसे बहुत ड्रामेबाज हो तुम, नदीम ने इसके पास बैठते हुए कहा। घूंघट उठाए और मुँह दिखाई दें, जुबिया ने अदा से कहा। नदीम ने मुस्कुराकर घूंघट उठाया। ये ले, मुँह दिखाई। नदीम ने सोने की 2 चूड़ियाँ इसके हाथ में पहनाई। वाह, अमेजिंग! जुबिया ने खुश होकर चूड़ियों को देखकर कहा। नदीम ने मुस्कुरा कर इसे देखा। नदीम, मैं बहुत खुश हूँ, आपने मुझे मुकम्मल कर दिया। जुबिया की आंखों में नमी उतर आई थी। वैसे ऐसी उटपटांग हरकतें तुम वफ़ा के सामने क्यों नहीं करती? वफ़ा ने बात बदलकर इसका ध्यान बटाया। अरे वफ़ा खड़ूस है, वो डांट देती है। जुबी, ऐसी हरकतें ना करो, तुम बड़ी हो गई हो। जुबिया ने वफ़ा की नकल उतारी। हा हा हा, नदीम का कहकमा गूंजा था। हंस लें, हंस लें। जुबिया ने नाराज़ होते हुए कहा। हाँ, हंस लेता हूँ, पता नहीं सारी ज़िंदगी हंस सकूँ या ना हूँ या ना। नदीम ने शरारत से आँख दबाकर कहा तो जुबिया शर्म से लाल हो गई। नाश्ते की टेबल पर सब लोग मौजूद थे। नदीम और ज़ोबिया को भी वहीं इनवाइट किया गया। सब लोग खुशखूबियों में मसरूफ़ नाश्ता कर रहे थे। हारिस भी वहीं बैठा बार बार राबिया से हंसी मजाक कर रहा था। राबिया के चेहरे से वाज़ेह था कि वो हारिस से तप रही थी। वफ़ा काफ़ी देर नोट करती रही। हारिस मामू, हमें भी देख लें, पूरा मेज़ भरा पड़ा है और आप है कि राबिया भाभी से गपशप लगा रहे हैं। वफ़ा ने तंज किया था। अरे नहीं बेटा, असल में राबिया को यहाँ काफ़ी वक्त हो गया है, इसलिए मैं इसके साथ बातचीत कर लेता हूँ। तुम लोग भी अभी अभी आए हो, एडजस्ट करना मुश्किल होता है। हारिस ने होशियारी से बात समेटी थी। अरे हमें आपकी तवज्जो की ज़्यादा ज़रूरत है ना जुबी? वफ़ा ने भी टका से जवाब दिया। हाँ हाँ, क्यों नहीं। हारिस ने बामुश्किल सा मुस्कुरा कर जवाब दिया।
وفا کے اس رویے پہ سلمیٰ کافی بدمزہ ہوئی تھی، مگر غازی اور ادیب عام سے انداز میں باتیں کر رہے تھے۔ وفا نے ایک مسکراتی نظر سلمیٰ پہ ڈالی اور ناشتہ کرنے لگی۔ دیکھ وفا، سوچ سمجھ کے سب کرنا، ایسا تو اپنا آپ ظاہر کر رہی ہے۔ زوبیہ نے وفا کو صحیح والی بات سمجھایا۔ وہ دونوں وفا کے کمرے میں بیٹھی تھی۔ نہیں زوبی، میں ایسے ہی وار کروں گی تاکہ وہ بھوکلا کر کوئی غلطی کرے اور مجھے موقع مل جائے۔ سلمیٰ بیگم کو تو میں سنبھال ہی لوں گی، وہ کچھ نہیں کر سکتی۔ وفا نے بالوں کو برش کر کے جوڑا بناتے ہوئے کہا۔ وفا، کیا وہ تمہیں پہچانتی ہیں؟ زوبیہ نے ایک اور سوال کیا۔ نہیں، بلکہ وہ تو رابعہ کو بھی نہیں جانتی۔ وفا نے کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ تو کیا رابعہ تمہیں جانتی ہے؟ زوبیہ نے پھر سوال کیا۔ نہیں، وفا نے اکتا کر کہا۔ چل صحیح ہے، مگر احتیاط کرنا۔ زوبیہ نے وفا سے یہ جانے بغیر کہ باہر کھڑی رابعہ سب سن چکی ہے۔ آخر یہ وفا کون ہے؟ کیوں آئی ہے یہاں؟ مجھے پتہ کرنا پڑے گا۔ یہ مجھے پہلے سے جانتی ہے کیا؟ رابعہ خود سے سوال کر رہی تھی۔ وہ کافی بے چین تھی، اسے کسی انہونی کا خدشہ تھا۔ اوپر سے حارث بھی آج کل رابعہ کے کافی قریب آنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ کس کی مدد لے؟ ہاں وفا شاید کچھ جانتی ہے، کچھ تو ہے جو مجھے نہیں معلوم، اس لیے تو صبح ناشتے پہ اس نے حارث پر حملہ کیا۔ رابعہ خود سے اندازے لگاتی ہوئی وفا کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ وفا کمرے کی کھڑکی میں کھڑی غیر مرئی نکتے پر غور کرتی مصروف تھی۔ غازی آفس جا چکا تھا۔ وفا کو ابھی بہت کچھ سوچنا تھا، مگر اسے کسی کی مدد چاہیے تھی۔ کسے کہوں؟ رابعہ کو بتا دوں؟ کیا وہ میرا یقین کرے گی؟ اگر اسے یقین نہ آیا تو واقعی کوئی مسئلہ ہو جائے گا۔ مجھے خود ہی سے ملنا پڑے گا، اب وہی کچھ کر سکتا ہے۔ وفا سوچوں میں گم اگلا لائمر ترتیب میں مصروف تھی۔ وفا رابعہ کی آواز پر چونک کر مڑی۔ ارے آئیے نا بھابھی، اندر چلیں۔ وفا نے خوش اخلاقی سے دروازے پہ کھڑی رابعہ کو اندر آنے کی دعوت دی۔ وفا، مجھے کچھ بات کرنی ہے۔ رابعہ نے صوفے پہ بیٹھتے ہوئے وفا کو متوجہ کیا۔ جی کہیے، اجازت کیوں لے رہی ہیں؟ وفا نے ٹھٹک کر اسے دیکھا اور پھر خود کو نارمل کر کے کہا۔ وفا، میں نے کل زوبی اور تمہاری باتیں سنی، کون ہو تم؟ کیا مقصد ہے تمہارا؟ رابعہ نے بے جھجک بات کہہ ڈالی۔ وفا نے مسکرا کر صوفے کی پشت سے ٹیک لگائی۔ وہ ایسے مطمئن تھی جیسے وہ جانتی ہو کہ رابعہ یہ ضرور سوال پوچھے گی۔ بھابھی، آپ میرا یقین کر لیں گی؟ وفا نے پلٹ کر سوال کیا۔ ایسا کیا ہے جو میں یقین کرنے کا وعدہ کروں؟ کیا ہے جو میری نظروں سے اوجھل ہے؟ رابعہ نے بھی دل کی بات کہی تھی۔ ایسا ہے تو چلے میرے ساتھ پھر۔ وفا نے اٹھتے ہوئے رابعہ کو بھی لیا۔ رابعہ خاموشی سے اس کے ساتھ چل دی۔ کہاں جا رہی ہو تم دونوں؟ سلمیٰ کی آواز پر رابعہ رکی۔ وہ ہم لوگ ذرا… رابعہ کی بات مکمل ہونے سے پہلے وفا بول پڑی۔ میں ہر بات آپ کو بتا کر نہیں کر سکتی، مجھے اجازت لینے کی عادت نہیں ہے۔ وفا کے جواب پہ سلمیٰ کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ رابعہ حیرت سے وفا کو دیکھنے لگی، مگر وفا بے نیاز سی باہر نکل گئی۔ دیکھو حارث، بہت ہو، اب میں اور نہیں برداشت کر سکتی، جلدی ان دونوں کا پتہ صاف کرو۔ وفا کے جاتے ہی سلمیٰ نے حارث کو گھر بلا لیا تھا۔ اب وہ دونوں بیٹھے وفا کے رویے پہ جھل بھن رہے تھے۔ سلمیٰ، میں نے انتظام کر دیا ہے، بس پہلے وفا کو راستے سے ہٹانا پڑے گا، کیونکہ رابعہ اتنی خطرناک نہیں ہے۔ وفا نے 2 دن میں ہی اوقات دکھا دی۔ حارث، میں نے رابعہ اور اپنی تجوری صاف کر لی، بس اب شام کا انتظار ہے۔ سلمیٰ نے مسکراہٹ سے کہا۔ حارث مسکرا کر اپنی جگہ سے اٹھا اور سلمیٰ کے پاس بیٹھ گیا۔ وفا، کچھ بتاؤ بھی، کیا ہوا ہے؟ زوبیہ، وفا اور رابعہ ریسٹورنٹ میں بیٹھی تھی۔ وفا نے زوبیہ کو بھی بلا لیا تھا۔ زوبی، رابعہ کو سب بتانے کا وقت ہے، ہمیں ان کی بہت ضرورت ہے، وفا نے مطمئن انداز میں کہا۔ رابعہ چشمہ پش میں دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ رابعہ بھابھی، میں غازی کو چاہتی ہوں، مگر ان سے شادی کرنے کا ایک مقصد اور بھی ہے۔ میں نے پہلے شادی سے انکار کیا تھا، مگر پھر جیسے جیسے وفا بولتی جاتی، رابعہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل رہی تھی۔ وفا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ رابعہ نے وفا کی بات ختم ہوتے ہی حیرت میں ڈوبی آواز سے پوچھا۔ بھابھی پلیز احتیاط سے رہنا، کیونکہ وہ درندہ ہے، درندہ۔ وفا نے غصے سے کہا۔ ہاں، ان کا رویہ بدلا سا ہے آج کل، ضرور کچھ تو مسئلہ ہے، اب میں بھی محتاط رہوں گی۔ وفا فریش ہو کر تیار ہو چکی تھی۔ آج غازی نے باہر گھومنے کا پلان بنایا تھا۔ تیار ہو کر وہ باہر آ گئی۔ ساسو ماں، وفا نے سلمیٰ کو پکارا جو اپنے خیالوں میں گم مسکرا رہی تھی۔ چونک کر وفا کو دیکھنے لگی۔ بڑا مسکرایا جا رہا ہے، خیر تو ہے نا؟ وفا نے سلمیٰ پہ طنز کیا تھا۔ کیوں، مسکرانا منع ہے کیا؟ سلمیٰ نے منہ بسور کر کہا۔ نہیں منع نہیں، آپ مسکرانا جاری رکھیں، میں غازی کے ساتھ باہر جا رہی ہوں، وہ ویٹ کر رہے ہیں گاڑی میں۔ وفا نے ایک اور تیر پھینکا۔ واٹ، غازی باہر ہے؟ وہ ہمیشہ مجھ سے مل کر جاتا ہے، مگر وہ آج کل مجھے اگنور کر رہا ہے، سلمیٰ نے صدمے سے بولا، مگر وہ وفا وہاں سے جا چکی تھی۔ یہ دونوں لڑکے میرے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، کچھ کرنا ہوگا، بس کام ہو گیا ہوگا۔ سلمیٰ غصے اور پریشانی سے بھر گئی تھی۔
वफ़ा अपनी पहली फ़तह पर मुस्कुराते हुए गाड़ी में बैठ गई। गाज़ी ऑफ़िस में ही था। वफ़ा ने सलमा को गुस्सा दिलाने के लिए झूठ बोला था। अब वो गाज़ी के ऑफ़िस जा रही थी। वफ़ा, अरे मैं आ ही तो रहा था, तुम क्यों आ गई? गाज़ी ने वफ़ा को ऑफ़िस में देखा तो हैरान हुआ। कुछ नहीं, बस यूँ ही आ गई, अब चलते हैं। वफ़ा ने उदास होने की अदाकारी की। सब ठीक है वफ़ा? गाज़ी ने गाड़ी में बैठकर वफ़ा से पूछा। जी सब ठीक है, वफ़ा ने संजीदगी से कहा। नहीं कुछ हुआ है वफ़ा, बताओ मुझे। गाज़ी ने इसके हाथ थाम कर कहा। गाज़ी, मॉम मुझे पसंद नहीं करती ना। वफ़ा ने गाज़ी को इमोशनल ब्लैकमेल किया था। ऐसा क्यों कह रही हो? गाज़ी ने हैरत से कहा। गाज़ी, मॉम मुझे बहुत डांटती हैं और अभी आते हुए भी काफ़ी सुना डाली कि मैंने आपको इनसे छीन लिया है। वफ़ा ने आंसू बहाते हुए कहा। वफ़ा, मॉम ने ऐसा किया, मैं बात करता हूँ उनसे। गाज़ी ने दाँत पीसे थे। वो जानता था इसकी माँ वफ़ा को पसंद नहीं करती, लेकिन वो इस हद तक हो जाएँगी कि चलो रो मत, मैं हूँ ना, रिलैक्स। गाज़ी ने वफ़ा को तसल्ली दी और गाड़ी स्टार्ट कर दी। वफ़ा ने मुस्कुराकर गाज़ी को देखा। मंज़िल करीब ही थी। वफ़ा और गाज़ी शाम के 4 बजे घर लौटे। वो काफ़ी थक चुके थे। गाज़ी गाड़ी की चाबी उंगली में घुमाता हुआ दूसरे हाथ में वफ़ा का हाथ थामे घर में दाखिल हुआ तो सलमा सोफ़े पे गुस्से से भरी पड़ी थी। हाय मॉम, कैसी हैं? गाज़ी ने सोफ़े पे सलमा के पास बैठते हुए कहा। कैसी होंगी? सलमा ने वफ़ा को घूरते हुए कहा। क्या हुआ मॉम? गाज़ी ने सीधा होकर बैठ गया। तुम्हें फुर्सत आ गई माँ से मिलने की? बीवी के सिवा आजकल तुम्हें नज़र क्या आता है? सलमा ने गुस्से से दांत पीसकर कहा। मॉम क्या हो गया है आपको? ऐसी बिहेव क्यों कर रही हैं? वफ़ा को भी आप तंग करती हैं, क्या हो गया है? गाज़ी ने बेज़ारगी से कहा। वफ़ा सोफ़े में बैठी सलमा को देखकर मुस्कुरा रही थी। क्या मतलब, मैंने क्या कहा है अब इसे? तुम्हें होश भी है कि नहीं? सलमा ने रुख फेर कर कहा। ओह गॉड मॉम प्लीज़, आप नाराज़ मत हो। गाज़ी ने माँ के हाथों पर बूसा दिया। वफ़ा माँ के ज़ाविये बदलती वहाँ से उठकर कमरे में आ गई। गाज़ी भी कुछ देर में वहाँ पहुँच गया। वफ़ा फ्रेश होकर गाज़ी के लिए चाय बनवाने किचन में आ गई। अभी वो किचन में गई थी कि सलमा के बेन की आवाज़ सुनाई दी। वो तेज़ी से बाहर आई तो सलमा ज़ीशान के पास खड़ी ऊँची आवाज़ में रो रही थी। वफ़ा बाहर चली गई। ज़ीशान साकसा हाथ में पकड़ी एक चिट्ठी पर नज़रें गाड़े खड़ा था। आवाज़ सुनकर गाज़ी भी बाहर आ गया। क्या हुआ मॉम? गाज़ी, वो राबिया भाग गई। सलमा ने गोया बम फाड़ा था। व्हाट, भाग गई मतलब? वफ़ा ने बेयकीनी से सलमा और फिर ज़ीशान को देखा। ये देखो चिट्ठी लिखी है और सारा ज़ेवर मेरा वो भी ले गई। सलमा ने ज़ीशान के हाथ चिट्ठी लेकर वफ़ा को थमाई और सोफ़े पर बैठकर अपने ज़ेवर पर मातम करने लगी। चिट्ठी में वाज़ेह लिखा था कि राबिया ने दौलत के लिए ज़ीशान से शादी की है और अब वो अपने आशिक के साथ जारी है। इसे ढूंढा ना जाए। नहीं, ये झूठ है भाभी, ऐसी नहीं है। गाज़ी ने ज़ीशान को पकड़कर झंझोड़ा। यही सच है गाज़ी, पिछले कुछ दिनों से इसका रवैया भी अजीब था। सलमा ने गाज़ी की यकीन दहानी करवानी चाहिए। ज़ीशान बेहाल होकर ज़मीन पर बैठ गया। ज़ीशान को चुप लग गई थी। वफ़ा किसी अनहोनी के एहसास से भागकर कमरे में गई और ज़ुबिया को कॉल मिलाई। वफ़ा, आप क्या कर रहे हैं? अम्मा जी तो इस सब से अनजान हैं। ज़ुबी ने वफ़ा से पूछा, जो मुसलसल मोबाइल में कुछ टाइप कर रही थी। वो दोनों गाड़ी में बैठी हुई थी। राबिया का कुछ अता पता नहीं था। घर में मातम का समा था। ज़ीशान खामोश सा कमरे में बंद हो चुका था। ज़ुबी, तुम्हें पता है आज तीसरा दिन है, हारिब घर नहीं आया। वफ़ा ने ज़ुबी को अपना ख़दशा बताया। मतलब राबिया बीबी को भी कोटे पर? ज़ुबिया की आवाज़ हलक में दब कर रह गई। गाज़ी हारिब मामूर ने शादी नहीं की। गाज़ी हारिब मामूर ने शादी नहीं की। वफ़ा ने सोचों में गुम गाज़ी से सवाल किया, जिस पर चौंका की थी मगर कामयाब नहीं हुई। क्यों, तुम क्यों पूछ रही हो? गाज़ी ने वफ़ा के सवाल पर मुख्तसर जवाब दिया। कुछ नहीं, बस यूँ ही। वफ़ा ने पुरजोश अंदाज में जवाब दिया। माज़ी, खुदा का वास्ता है हारिब, ये ज़ुल्म ना करे, मेरा बच्चा और मैं, मुझे इस हालत में अकेला ना करे प्लीज़। अपनी इज़्ज़त को नीलाम ना करे। समीरा हारिब के पैर पकड़कर भीख मांग रही थी। छोड़ो मुझे बज़ात, तेरी जगह यहीं कोटे पर है। हारिब समीरा से पैर छुड़ाता छुड़ाता वो वहाँ से निकल गया। उठ जा मेरी बच्ची, चल अंदर। कोठे की मरकज़ जिन्हें सब हज्जन भाई पुकारते थे, सुमेरा को किसी तरह कमरे में ले गए। प्लीज़ खुदा के वास्ते मुझे बचाओ, मैं यहाँ नहीं रह सकती। देख लड़की, ये मर्द कमीना है बहुत। न जाने कितनी लड़कियाँ यहाँ बेच कर गया है। तेरे काबिल नहीं है ये, तू बस आराम कर, इस हालत में रो मत। हजन भाई ने सुमेरा को दिलासा दिया और किसी तरह सुला दिया। हारिफ ने सुमेरा की दौलत अपने नाम करवाकर इसे प्रेगनेंसी की हालत में तलाक देकर कोटे पर भेज दिया। हजन भाई के मुताबिक वो पहले भी काफ़ी लड़कियां बेच चुका था। हजन भाई लड़कियों की खरीदो फरोख्त का काम करती थी, मगर ना जाने क्यों इन्हें सुमेरा से हमदर्दी हो रही थी। वक्त गुजरता रहा, सुमेरा ने एक बेटी को जन्म दिया। सुमेरा ने इसका नाम राबिया रखा। हसन भाई ने सुमेरा की दूसरी शादी अपने भाई से करवा दी।
कुछ अरसे में ही सुमेरा ने एक और बेटी को जन्म दिया जिसका नाम सुमेरा ने वफ़ा रखा। वफ़ा अभी 2 साल ही की थी जब सुमेरा को कैंसर हो गया और कुछ ही अरसे में वो खालिक हकीकी से जान मिली। वफ़ा का बाप यूसुफ एक शरीफ इंसान था। हसन भाई ने भाग कर शादी की थी मगर इनके शौहर ने इन्हें कोटा चलाने पर मजबूर किया। कुछ अरसे में हसन ने कोटे को अलविदा किया और एक मकान लेकर इसमें रहने लगी। इसी दौरान यूसुफ ने सलमा से शादी कर ली। यूसुफ की दौलत शह मरूफ होकर सलमा ने यूसुफ से शादी कर ली। यूसुफ सलमा से शादी के कुछ माह बाद चल बसा। सलमा अपना सब कुछ लेकर दूसरे शहर मुंतकिल हो गई। हसन भाई ने वफ़ा को पढ़ा लिखाया और एक हॉस्टल में रिहाइश दी। वो वफ़ा को कोटे से दूर रखती थी। वहीं वफ़ा की दोस्ती ज़ुबिया सोही, वो भी एक यतीम लड़की थी, दारुल अमान में रहकर पढ़ रही थी। फिर वहाँ भी इज़्ज़त के ख़तरे से भागकर हॉस्टल आ गई। वफ़ा के साथ इसकी दोस्ती गहरी होती चली गई। वफ़ा जब 22 की थी, इसकी सालगिरह पर अजहर भाई ने इसे इसके माँ बाप के बारे में बताया। हारिफ को वफ़ा ने कई बार देखा था मगर गाजी ने जब इसे शादी का कहा तो वफ़ा अजहर भाई के पास गई। अजहर भाई ने इसे बदले पर उकसाया तो वापस लौट आई। राबिया की गुमशुदगी पर वो खासी परेशान थी, इसलिए उसने निशान को सारी हकीकत बता दी जिस पर निशान कुछ देर सख्ते में आ गया। वफ़ा ये सब सच है, मुझे यकीन नहीं आ रहा। निशान ने मुँह खोले बात की तस्दीक चाही। आप अभी चलकर हारिफ के घर चलें, वहाँ ज़रूर कोई लड़की इसकी दरिंदगी का निशाना बन रही होगी। वफ़ा ने सपाट चेहरे से कहा, मगर ये क्या मॉम को सब पता है? ज़िशान ने फिर से सवाल किया। ज़िशान भाई हारिफ आपके मामू नहीं है। आपकी माँ का कोई भाई नहीं था और मेरे बाप यूसुफ को इन दोनों ने कत्ल किया है लालच में आकर। वफ़ा ने एक और इंकशाफ किया। ज़िशान अपना सर पकड़ कर रह गया। कमरे में अंधेरे का राज था। ऐसे में एक बेहोश पड़े नफूस पे हरकत हुई। आह! राबिया ने कर्रा कर आँखें खोली। इसका सर दर्द से फट रहा था। बामुश्किल आँखें खोलकर इसने देखा तो सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था। तभी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। कोई कमरे में दाखिल हुआ और बल्ब ऑन किया। रोशनी लगते राबिया की आंखें चुंधा गई। इसने मुश्किल से आंखें खोलकर देखा तो सामने खाने की ट्रे पकड़े हारिफ खड़ा था। राबिया एक अनजाने कमरे में थी। एक नफीसा बेड था जिस पर इसे लिटाया गया था। कमरा काफ़ी बड़ा और पुरतशीश था। मैं कहाँ हूँ? राबिया ज़हन पर जोर दे रही थी मगर इसके बावजूद इसे कुछ याद नहीं आ रहा था। हारिफ ने खाने की ट्रे साइड टेबल पर रखी और ख़ुद इसके पास आकर बैठ गया। तुम मेरे पास हो डार्लिंग, अब हमारे दरमियान कोई नहीं है। हारिफ ने मुकरा मुस्कुराहट से कहा। खुदा गारत करे तुम्हें, लानत हो तुम पर। राबिया ने गुस्से से लाल होती आंखों से घूर कर कहा, ओ जान अब गुस्सा मत करो, प्लीज़ खाना खा लो। सलमा ने कुछ ज़्यादा ही दवा दी मिला दी है तुम्हारे खाने पर, पूरे 2 दिन बाद होश में आई हो। हारिफ ने बेड से उठकर सामने आईने में बाल सेट करते हुए कहा। क्या? राबिया के जहन में एक झमाका हुआ। सलमा ने इसे कमरे में खाना ला कर दिया था जिसके बाद इसे नींद आई और वो सो गई। मॉम ऐसा किया, मैं कहाँ हूँ? ज़ीशान परेशान हो गए होंगे, प्लीज़ मुझे घर छोड़ दें। राबिया ने अटकते हुए हारिफ से इल्तिजा की। कम ऑन ज़ीशान, तो क्या सब घर वाले अब तुम्हारा चेहरा तक नहीं देखना चाहते क्योंकि मैंने चाल ही ऐसी चली है। वो तुम्हें घर से भागी हुई एक बद किरदार लड़की समझते हैं। हारिफ ने दोबारा से इसके पास आकर बैठते हुए कहा, हाउ डे यू, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे बद किरदार? हाँ हाँ, राबिया ने गुस्से से चिल्लाकर कहा मगर सर में उठती शदीद ठेसों ने इसे खामोश करवा दिया। डार्लिंग खाना खा लो, फिर शाम में हमारी लंबी मुलाकात होगी, आखिर इतने अरसे बाद हाथ आई हो। हारिक कहकमा लगाकर कहता कमरे से निकल गया। राबिया सर पकड़कर रोने लगी। कुछ देर रोने के बाद इसने खाना उठाकर खाया। कमज़ोरी और भूख से इसे चक्कर आ रहे थे। खाना खाकर इसे कुछ सुकून मिला। फिर इसे कमरे का जायज़ा लिया। कमरा बुरी तरह बंद था। दरवाज़ा भी बाहर से लॉक था। राबिया थका कर वहीं बैठ गई। इसे शिद्दत से रोना आ रहा था। मॉम ने ये सब किया, पता नहीं सब सब क्या सोचेंगे। राबिया रो रो के निढाल हो चुकी थी। वफ़ा ने ज़िशान के साथ मिलकर अम्मा जी के बताए हुए सारी जगहों पर राबिया को ढूंढ लिया मगर इसका नामो निशान कहीं नहीं मिला। वफ़ा सीधा हारिफ के पास जाते हैं, इसका मुंह तोड़कर पूछ लेंगे। ज़िशान ने गुस्से से वफ़ा को कहा, ज़िशान भाई आप सब्र करें, ऐसे वो अलर्ट हो जाएगा, आप पुलिस की मदद भी नहीं ले सकते, हमें इस पर नज़र रखनी होगी। वफ़ा ने ज़िशान को समझाया। हाँ मगर वो 3 दिन से गायब है, हम कैसे ढूंढें? ज़िशान ने एक और परेशानी जाहिर की। हारिफ नहीं है लेकिन आपकी मॉम तो है ना? वफ़ा ने कुछ सोच कर कहा। ज़ीशान सोच में पड़ गया। वो अपनी माँ को कम से कम इतना गिरा हुआ नहीं समझता था मगर खैर कुछ तो करना ही था। गाजी कमरे में लेटा छत को घूर रहा था। सलमा ने इसे यकीन दिला दिया था कि राबिया भाग चुकी है। सदमा इस बात का था कि सलमा ने वफ़ा को भी इसके सामने मशहूर ज़ाहिर कर दिया था क्योंकि वफ़ा अक्सर घर से गायब रहती थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वो चौंका। वफ़ा कमरे में दाखिल हुई तो गाजी को देखकर चौंकी। आप जल्दी आ गए?
وفا نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا، کہاں تھی؟ قاضی نے کھوجتی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ میں زوبیہ کے گھر تھی۔ وفا نے خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کی۔ غازی نے مختصر جواب دیا۔ وہ اور زوبیہ اور ندیم سے مل کر آ رہا تھا۔ وفا وہاں آج کیا 3 دن سے نہیں گئی تھی۔ کیا بات ہو سکتی ہے؟ کیا واقعی موم ٹھیک کہہ رہی تھی؟ غازی سوچوں میں الجھا ہوا تھا۔ وفا چینج کر کے غازی کے پاس بیٹھ گئی۔ غازی سب ٹھیک ہے؟ وفا نے فکر مندی سے اسے پوچھا۔ وفا مجھے نیند آ رہی ہے، غازی نے کہہ کر رخ موڑ لیا۔ وفا کو پریشانی لاحق ہوئی۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ موم، حارث ماموں آپ کے سگے بھائی ہیں؟ ذیشان نے موبائل استعمال کرتے ہوئے سلمیٰ سے پوچھا۔ وہ دونوں اس وقت لان میں بیٹھے تھے۔ ہاں، سگا بھائی ہے میرا، سلمیٰ نے چونک کر گھبرائے ہوئے انداز میں کہا۔ اچھا تو یہ بتا دیں کہ ہم آپ کی سگی اولادیں ہیں؟ ذیشان نے طنزیہ کہا۔ کیسی باتیں کر رہے ہو ذیشان، کیا ہو گیا؟ لگتا ہے بھابھی کے بھاگنے سے، بیوی کے بھاگنے سے تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، سلمیٰ نے غصے سے کہا اور پیر پٹک کر اندر چلی گئی۔ کمرے کا دروازہ کھل کر حارث اندر داخل ہوا۔ رابعہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ ارے ڈارلنگ، یہ لو تمہارا سوٹ، اسے پہن کر تیار ہو جاؤ۔ حارث نے ایک چوپر اس کے آگے کیا۔ کیا چاہیے، کیا کرنا چاہ رہے ہو؟ رابعہ نے صوفے سے اٹھ کر غصے سے کہا۔ کچھ لوگ آ رہے ہیں تمہیں دیکھنے، جلدی تیار ہو جاؤ۔ حارث نے شاپر میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ کتنے نیچ انسان ہو، میری بولی لگا رہے ہو، شرم نہیں آتی تمہیں؟ رابعہ نے حقارت سے کہا۔ اے لڑکی، زبان سنبھال ذرا، اگر میں پیار سے پیش آ رہا ہوں تو زیادہ ہوا میں مت اڑ، سمجھی؟ حارث نے رابعہ کے بال پکڑ کر غصے سے وارن کیا۔ چھوڑو مجھے بغیرت انسان، میں کبھی باہر نہیں آؤں گی۔ رابعہ نے اپنے بال چھڑوا کر چیخ کر کہا۔ چل تو باہر مت آ، میں تجھے ٹھیک کرتا ہوں۔ حارث نے اسے دھکا دے کر بیڈ پہ پھینکا اور اس پر چپ کیا۔ چھوڑ دو مجھے، دفعہ ہو جاؤ۔ رابعہ نے اسے پہلے دھکیلا اور پاس پڑا گلدان اس کے سر پہ دے مارا۔ حارث کی چیخ نکل گئی۔ ڈر سے سر کو پکڑ کر وہ اٹھا۔ رابعہ جلدی سے کمرے سے نکلی اور دروازہ لاک کر کر باہر آئی۔ گھر چھوٹا سا تھا، دو کمرے آس پاس بنے تھے۔ اس نے مین دروازے جھانکا تو باہر کچھ لوگ بھاگے اندر آ رہے تھے۔ یقیناً حارث نے انہیں کال کی تھی، وہ گارڈز تھے۔ رابعہ جلدی سے اندر بھاگی اور ایک کمرے میں گھس کر اندر سے کنڈی لگا لی۔ رابعہ کمرے کو اچھی طرح لاک کر کے دروازے کے ساتھ پش لگا کر وہیں بیٹھ گئی۔ گھبراہٹ اور دکھ سے اس کا حلق خشک ہو رہا تھا۔ حارث کو گارڈز نے کمرے سے باہر نکالا۔ کہاں گئی وہ؟ حارث نے سر پکڑ کر غصے سے کہا۔ سر، یہاں سے باہر کچھ نہیں ہے، وہ یقیناً اندر ہی ہے، ایک گارڈ نے اسے بتایا۔ حارث اسے چھوٹے سے ہال میں موجود صوفے پر سر پکڑ کے بیٹھ گیا۔ ڈھونڈو اسے۔ ایک گارڈ حارث کے سر پر مرہم لگا رہا تھا۔ چوٹ زیادہ گہری نہیں تھی۔ رابعہ کا سانس بحال ہوا تو وہ اٹھی اور کمرے میں نظر دوڑائی۔ یہ کمرہ پہلے والے کمرے سے نسبتاً چھوٹا تھا، مگر کافی سجا ہوا تھا۔ ایک بیڈ جس پر تازے گلاب بکھرے ہوئے تھے اور سائڈ ٹیبلز پر موجود تھے۔ سامنے ڈریسنگ ٹیبل تھا اور ساتھ اٹیچ واش روم۔ رابعہ نے بھاگ کر ڈریسنگ ٹیبل دروازے کے آگے رکھ دیا۔ گارڈز اب دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے تھے۔ رابعہ گھبرائی ہوئی کبھی یہاں دوڑتی تو کبھی وہاں۔ ان ہٹے کٹے گارڈز کے لیے دروازہ توڑنا مشکل کام نہیں تھا۔ رابعہ کو کچھ نہ سوچا تو وہ باتھ روم میں گھس گئی اور ایک دھماکے سے دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ دروازہ کھل چکا تھا اور رابعہ باتھ روم میں سانس روکے بیٹھی تھی۔ چلو تم سب لوگ باہر چلو، آخر کب تک چھپے گی؟ حارث کی مکریہ آواز پر وہ بے بسی سے رونے لگی۔ کہاں پھنس گئی ہوں میں؟ روتے روتے اس کی ہچکی بند ہو گئی تھی۔ وفا سلمیٰ کے کمرے کے باہر کھڑی اندر جانے کو تھی۔ اسے اب کچھ کرنا ہی تھا، کیونکہ ذیشان اگر سلمیٰ سے بات کرتا تو معاملہ بگڑ سکتا تھا اور غازی کو وہ آگے اگر کچھ بتائے گی تو شاید وہ غصے میں کچھ ایسا کرتا کہ جسے سب کیے کرائے پر پانی پھر جاتا۔ وہ غازی کو سب بتانا چاہتی تھی مگر اس میں ہمت نہیں تھی کہ وہ بتا سکے۔ اس نے غازی سے شادی صرف بدلے کے لیے کی تھی۔ وفا نے سوچوں کو ایک طرف رکھا اور کمرے میں داخل ہو گئی۔ سلمیٰ جو آئینہ کے سامنے کھڑی بال سنوار رہی تھی، ایک جھٹکے سے مڑی۔ تمہیں تمیز نہیں ہے؟ کسی کے کمرے میں یوں نہیں گھسا جاتا۔ اچھا آپ مجھے تمیز سکھا رہی ہیں؟ واہ! وفا نے دونوں ہاتھوں کو سینے پر باندھ کر طنز کیا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارا وفا؟ سلمیٰ نے غصے سے گھورا جو اب اس کے سامنے کھڑی ہو چکی تھی۔ میری بہن کہاں ہے؟ وفا نے غصے سے گھور کر سلمیٰ سے سوال کیا۔ کون سی بہن؟ سلمیٰ نے بھویں سکڑ کر پوچھا۔ رابعہ کہاں ہے؟ وفا نے اب قدرے اونچی آواز میں کہا۔ مجھے کیا معلوم کہاں ہے، کہیں منہ کالا کر رہی ہوئی اپنے عاشق کے ساتھ۔ سلمیٰ نے اطمینان کے ساتھ جواب دیا۔ چٹاک! ایک زنادے دار تھپڑ پر سلمیٰ کی آنکھیں حیرت سے پھٹنے کو تھی۔ اچھی طرح جانتی ہوں میں تمہیں، شرافت سے سب اگل دو ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ وفا نے غصے سے لال ہوتے ہوئے کہا۔ تم نے مجھے تھپڑ مارا؟ ہاں۔ سلمیٰ کے لیے وفا کا یہ روپ نیا تھا۔ وہ اب تک وفا کو بیوقوف سمجھتی تھی مگر وہ اس قدر ہوشیار ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ہاں میں نے تھپڑ مارا ہے، اب شرافت سے بتا دو کہ رابعہ کدھر ہے؟
ورنہ مجھے اچھی طرح اگلوانا آتا ہے۔ وفا نے اگلی انگلی اٹھا کر اسے وارن کیا۔ رابعہ سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ سلمیٰ نے پوری آنکھیں کھول کر اپنی شک کی تصدیق چاہی تھی۔ بہن ہے وہ میری، وفا نے اطمینان سے جواب دیا۔ سلمیٰ سکتے کی حالت میں اسے دیکھنے لگی۔ وفا یوسف، سلمیٰ کے منہ سے بے اختیار یہ نکلا۔ جی بالکل آپ کی سوتیلی بیٹی ہوں میں، ساسو ماں، وفا نے طنزیہ مسکرا کر کہا۔ سلمیٰ کے چہرے پہ پسینے پھوٹنے لگا۔ ارے ارے پریشان مت ہو، قاضی کو نہیں معلوم یہ سب، ساری جائیداد انہی کے نام ہے نا، آپ کا مہرہ آپ سے چھن نہ جائے کہیں۔ وفا نے مصنوعی افسوس کا اظہار کیا۔ دیکھو مجھے نہیں معلوم کہ رابعہ کہاں ہے، حارث نے کچھ نہیں بتایا، سلمیٰ نے تھوک نکل کر کہا۔ اچھا تو یہ تو بتا دو کہ حارث اس وقت کہاں ہے؟ وفا نے سخت لہجے میں پوچھا۔ وہ مجھے نہیں معلوم، سلمیٰ نے نظر چرا کر کہا۔ جھوٹ مت بولو، وفا نے غصے سے اپنا چہرہ اس کے نزدیک کیا۔ سلمیٰ کی نظر کھڑکی سے باہر پڑی جہاں غازی رف حلیے میں گھر میں داخل ہو رہا تھا۔ سلمیٰ نے ایک جھٹکے سے پہلو میں موجود چاقو اٹھایا اور وفا کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ وفا سوالیہ نظر سے سلمیٰ کو دیکھنے لگی۔ بچاؤ بچاؤ پلیز مجھے بچاؤ، یہ مجھے مار دے گی، سلمیٰ زور زور سے چلانے لگی۔ وفا اس اچانک پر شور پر بھکلا گئی۔ اسے سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا کہ غازی کی دھاڑ پر چاقو اس کے ہاتھ سے گر کر زمین پر لگا۔ سلمیٰ بھاگ کر غازی کے ساتھ جا لگی۔ غازی مجھے مار دے گی، مجھے بچاؤ۔ غازی غصے اور صدمے کی کیفیت میں وفا کو دیکھ رہا تھا۔ غازی میری بات سنو۔ وفا آگے بڑھی مگر غازی نے ہاتھ سے اسے روک دیا۔ بس وفا بہت ہوا، تم پیسے کی لالچ میں اتنی گر جاؤ گی میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ غازی کی بات پر وفا نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ چلے موم، غازی سلمیٰ کو پکڑ کر دوسرے کمرے میں لے گیا۔ زوبی نے کمرے میں آ کر گمسم سی ندیم سے پوچھا۔ نہیں زوبی، بہت مشکل ہو رہی ہے، سلمیٰ آنٹی نے بہت مشکل پیدا کر دی ہے، ندیم نے بالوں میں انگلیاں پھیر کر پریشان لہجے میں کہا۔ کیا ہوا؟ سلمیٰ آنٹی نے کیا کہا اب؟ کیا کیا اب؟ زوبی نے چہرے پر غصہ لاتے ہوئے کہا۔ وہ غازی اور وفا کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر رہی ہیں، ندیم بھی اب غصے میں تھا۔ میں غازی بھائی سے بات کرتی ہوں خود ہی، زوبی نے زیر لب کہا۔ وفا کمرے میں بے چین سی ٹہل رہی تھی۔ اس وقت اسے رابعہ کی بہت ٹینشن ہو رہی تھی، اوپر سے غازی بھی خفا تھا۔ کچھ دیر یوں ہی لیٹ ٹہلنے کے بعد وہ تھک کر بیٹھ گئے۔ وہ بری طرح پھنس گئی تھی۔ بیٹھے بیٹھے اس کی طبیعت بگڑنے لگی اور وہ منہ پہ ہاتھ رکھے باتھ روم میں بھاگی۔ غازی بے مقصد سڑک پر گاڑی دوڑا رہا تھا، اسے شدید بے چینی اور غصہ تھا۔ وفا کو لے کر وہ بہت بے چین تھا، سلمیٰ نے اس کا دماغ کافی خراب کر دیا تھا۔ وہ ایک پارک میں بیٹھا سگریٹ پہ سگریٹ پھونک رہا تھا۔ موبائل پر آنے والی کال نے اسے چونکا دیا۔ زوبیہ کی کال آ رہی تھی، اس نے کال کاٹ دی، مگر کال مسلسل آ رہی تھی، اس نے کال اگنور کی۔ کچھ دیر بعد سلمیٰ کی کال نے اسے چونکا دیا۔ ہیلو غازی، جلدی سے گھر آؤ پلیز۔ سلمیٰ کی گھبرائی آواز پر وہ تیزی سے گاڑی کی طرف بھاگا۔ غازی بس تم آ جاؤ جلدی، سلمیٰ نے بغیر کچھ بتائے کال کاٹ دی۔ غازی تیزی سے گھر میں پہنچا۔ سلمیٰ کافی پریشان سی ہال میں بیٹھی ہوئی تھی۔ موم کیا ہوا، سب ٹھیک ہے؟ غازی ان کے پاس آ کر پوچھنے لگا۔ غازی وہ میری طبیعت بہت خراب ہے، پلیز وفا کو بولو مجھے کچھ کھانے کو بنا دے، سلمیٰ نے نگہت کی بھرپور ایکٹنگ کی۔ موم میں خود بنا دیتا ہوں۔ غازی وفا سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ نہیں غازی تم میرے پاس بیٹھو، بس وفا کو بلا لاؤ تم، سلمیٰ نے اسے روکتے ہوئے کہا۔ موم پلیز، آپ جانتے کہ وفا، غازی دانت پیس کر کچھ کہتا اس سے پہلے سلمیٰ نے اسے ٹوکا۔ بیوی ہے تمہاری، غصہ تھوکو اور جاؤ۔ سلمیٰ کے کہنے پر وہ بے بس سا کمرے کی طرف بڑھا۔ دروازہ کھولا تو اس کے پیروں سے زمین نکل گئی۔ سامنے ایک لڑکا اپنے کپڑے پہن کر تیار ہو رہا تھا۔ کون ہو تم؟ ہاں کیا کر رہے ہو؟ غازی نے دبے دبے غصے سے پوچھا۔ وفا نے بلایا تھا، کیوں تو کون ہے؟ اس لڑکے نے طنزیہ مسکراہٹ سے کہا۔ کب سے چل رہا ہے یہ سب؟ بول کمینے، غازی نے غصے سے اس لڑکے کا گریبان پکڑ کر کہا۔ سب بتاتا ہوں۔ وہ وفا نے میرے ساتھ تعلقات رکھے ہوئے ہیں، 1 سال سے ہم شادی کرنے والے ہیں۔ اس لڑکے نے غازی کے غصے کو دیکھتے ہوئے ساری بات بتائی۔ کمینے تیری یہ ہمت، تجھے مار ڈالوں گا۔ غازی نے غصے سے اس کو مارنا شروع کر دیا۔ وفا جو نہانے میں مصروف تھی، شور سن کر جلدی باہر آئی، مگر کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ وہ لڑکا جان چھڑا کر بھاگ گیا تھا۔ غازی کیا ہوا، آپ ٹھیک ہے نا؟ وفا نے تولیہ ایک طرف رکھے غصے میں کھڑے غازی سے پوچھا۔ غازی منہ پھیر کر دوسری جانب اٹھ گیا۔ غصے سے اس کا دل چاہتا کہ وفا کا گلا دبا دے۔ غازی ناراض مت ہو، دیکھ ایک خوشخبری ہے، وفا نے مسکرا کر اس کی پشت پر ہاتھ رکھا۔ کیا خوشخبری ہے؟ ہاں کیا رہ گیا ہے اب؟ غازی نے مڑ کر غصے سے جھٹک کر کہا۔ غازی غصہ مت کریں، دیکھیں ہم پیرنٹس بننے والے ہیں، وفا نے نارمل رہ کر غازی کو بتایا۔
کس کا بچہ ہے یہ؟ ہاں کہاں کہاں منہ کالا کیا ہے تم نے، بولو۔ غازی چیخ کر اس پر الزام لگا رہا تھا۔ غازی کی بات پر جہاں وفا سکتے میں آئی تھی وہاں باہر بیٹھی سلمیٰ کے چہرے پہ مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ وفا ساکت سے غازی کو دیکھ رہی تھی۔ باہر بیٹھی سلمیٰ نے حارب کو ڈن کا میسج ٹائپ کر کے بھیجا۔ غازی نے وفا کا ہاتھ پکڑا، تقریباً گھسیٹتا ہوا باہر لے آیا۔ نکلو میرے گھر سے ابھی کے ابھی، دفعہ ہو جاؤ۔ وفا کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل پڑے۔ غازی پلیز میری بات سنیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے کہا نکلو یہاں سے، نکلو۔ غازی زور سے دھاڑا کہ وفا سمیت سلمیٰ بھی سہم گئی۔ غازی کا یہ رویہ نیا تھا۔ آخر کیا گناہ کیا تھا میں نے؟ اگر تمہیں پیسے چاہیے تھے تو مانگ لیتی، کم سے کم میری محبت کو یوں بدنام نہ کرتی۔ غازی اب کی بات بے بسی سے گویا ہوا۔ غازی میں نے کچھ نہیں کیا، پلیز۔ وفا روتے ہوئے زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، بس ذات نکل میرے گھر سے۔ سلمیٰ نے اپنا حصہ ڈالنا ضروری سمجھا۔ ذیشان جو ابھی ابھی گھر میں داخل ہوا تھا بھاگ کر وفا کو سہارا دیا۔ غازی یہ سب کیا ہے؟ بھائی اسے کہو یہ جائے یہاں سے، میری برداشت کا امتحان نہ لے۔ غازی نے غصے کو کم کرنے کے لیے آنکھیں بند کر لیں۔ وفا تم چلو میں بات کرتا ہوں۔ ذیشان نے وفا کو تسلی دی۔ نہیں بھائی اب کچھ کہنے کو بچا ہی کیا ہے۔ وفا آنسو بے دردی سے صاف کرتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ مسٹر غازی آپ کو آپ کی دولت مبارک ہو، میں تھوکتی بھی نہیں ہوں اس پیسے پر۔ یہ جو الزام آپ نے مجھ پر لگائے نا، میرا اللہ گواہ ہے میری پاکیزگی کا، اور رہی بات اس بچے کی تو میں اسے پال سکتی ہوں، آپ اپنی عزیز ماں کے ساتھ رہیں۔ وفا غصے سے کہتی وہاں سے نکل گئی۔ آنسو بھی ابھی بھی اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ غازی مجھے تجھ سے یہ امید نہیں تھی۔ ذیشان افسوس سے سر ہلاتا وفا کے پیچھے بھاگا تھا۔ سلمیٰ کے چہرے پہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ غازی سر جھٹک کر کمرے میں چلا گیا۔ وفا اپنے آنسو صاف کرتی گیٹ سے نکل کر پیدل چلنے لگی اور پھر سے اکیلی ہو گئی تھی۔ اس کے اپنے شوہر نے اس پہ الزام لگایا تھا، وہ جو محبت کا دعوے دار تھا، اس نے ایک بار بھی اس کی بات سننا گوارا نہیں کیا تھا۔ چلتے چلتے ابھی وہ تھوڑی دوری پہنچی تھی کہ ایک گاڑی اس کے عقب میں آ کر رکی اور اسے زبردستی بٹھا کر زن سے آگے بڑھ گئی۔ ذیشان جو اپنی گاڑی میں وفا کے پیچھے آ رہا تھا، اس نے گاڑی کی رفتار تیز کر دی اور تعاقب شروع کر دیا۔ رابعہ باتھ روم سے نکل کر کمرے میں ایک کونے میں بیٹھ گئی۔ رو رو کر اس کا برا حال تھا، وہ اللہ سے دعائیں مانگ رہا تھا۔ اے لڑکی کھانا کھا لے۔ ایک مردانہ بھاری آواز پر وہ چوکی۔ سامنے ایک آدمی کندھے پہ بندوق تانے کھانے کی ٹرے لیے کھڑا تھا۔ رابعہ کو بھوک تو لگی تھی، اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا۔ رابعہ اٹھی اور ڈرتے ڈرتے آگے بڑھی۔ وہ آدمی کھانا میز پر رکھ کر باہر نکل گیا۔ رابعہ نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ ہائے بیبی، حارب کی مکرہ آواز پر وہ اپنی جگہ سے بھدک کر اٹھی۔ حارب مسکرا کر صوفے پہ بیٹھ گیا۔ پریشان نہ ہو، تمہاری دوست بھی آنے والی ہے۔ حارب کی بات پر رابعہ نہ سمجھی میں سے دیکھنے لگی۔ سر وہ لڑکی دوسرے کمرے میں ہے، اسے ہوش آ گیا ہے۔ ایک گارڈ نے حارب کو آواز لگائی تو حارب مسکراتا ہوا اٹھ کر کمرے سے نکل گیا۔ غازی کمرے میں بیٹھا سگریٹ پھونک رہا تھا۔ اس کا ذہن معاف ہو چکا تھا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ سر درد سے پھٹ رہا تھا، اسے سمجھ نہیں آئی تھی کہ کیا غلط اور کیا صحیح ہے۔ دل کہہ رہا تھا کہ وفا بے گناہ ہے اور دل دماغ کو غلط کہہ کر کہتا کہ آنکھوں دیکھا سچ جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ غازی نے موبائل اٹھا کر ندیم کو کال ملائی۔ کال مسلسل کٹ ہو رہی تھی۔ غازی نے کال زوبیہ کو ملائی، دوسری بیل پر کال اٹھا لی گئی۔ ہیلو زوبیہ، ندیم کہاں ہے؟ غازی نے ڈائریکٹ کام کی بات کی۔ وہ گھر پر نہیں ہے۔ کیوں، اب کیا چاہیے آپ کو؟ زوبیہ نے طنز کیا۔ زوبی مجھے بتاؤ کیا ہو رہا ہے یہ سب، پلیز مجھے سچ بتاؤ۔ غازی نہ چاہتے ہوئے بھی رو پڑا۔ زوبیہ جو وفا کے اغوا ہونے کا سن کر غازی سے غصہ ہوئی تھی، ایک دم نرم پڑی۔ بھائی آپ کو وفا کی بات سننی چاہیے تھی، آپ نے اچھا نہیں کیا۔ زوبیہ کے شکوے پر غازی نے آنکھیں بھیجی۔ مگر زوبی میں نے خود دیکھا وہ۔ غازی کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی زوبی بول پڑی۔ بھائی آپ ابھی سلمیٰ آنٹی کے پاس جائیں اور حقیقت پوچھیں۔ زوبی نے غازی کو کچھ بتائے بغیر سلمیٰ کی طرف موڑا۔ مگر موم کا کیا قصور؟ غازی اب کی بار حیران ہوا۔ زوبی نے غازی کی کسی بات کا جواب دیے بغیر کال کر دی۔ غازی نے وقت دیکھا تو صبح کے 6 بج رہے تھے۔ نیند تو اسے رات بھر نہیں آئی تھی، سو وہ اٹھ کر سلمیٰ کے کمرے کی طرف چلا گیا۔ تیرے عشق میں پاگل ہوں۔ وفا کو ہوش آیا تو ایک آرام دہ کمرے میں موجود تھی۔ سر میں درد کی ٹھیسیں اٹھ رہی تھی، وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ذہن پر زور دینے پر اسے یاد آیا کہ اغوا ہو چکی ہے۔ ابھی وہ اٹھی تھی کہ دروازہ کھلنے کی آواز پر چونکی۔ سر اٹھا کر دیکھا تو حارب موجود تھا۔ ہائے بیبی، اٹھ گئی؟ حارب مسکراہٹ اچھالتا اس کے پاس آ گیا۔ بڑی جلدی اوقات دکھا دی تو نے، وفا نے غصے سے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اسے اس وقت حارب پر شدید غصہ تھا۔ ارے غصہ کیوں کرتی ہو، تمہاری بھابھی بھی یہیں ہے دیکھو۔ حارب نے مطمئن سے انداز میں اسے بتایا اور تالی بجائی۔ ایک لڑکی آپ ہی کو پکڑ کر کمرے میں لے آئی۔
आपी वफा दोनों एक दूसरे को देखकर बेख्तियार गले लग गए। हारिफ इन दोनों को देखकर बेजार से अंदाज में बिस्तर पर गिर गया। वफा तुम यहाँ कैसे? राबिया ने इसे अलग होते हुए परेशानी से कहा। वफा ने मुस्कुराकर इसका हाथ पकड़ा और सोफे में बैठ गई। अरे इनको खाना वाना दो, फिर तैयार करना, आज शाम इनका बंदोबस्त करना है। हारिफ ने मुलाजमा से कहा। अरे तैयार तो तुम रहना, बंदोबस्त तुम्हारा होगा। वफा गुस्से से उठकर इसके पास खड़ी हो गई। हारिफ भी मुस्कुराकर खड़ा हो गया। इसकी मुस्कुराहट से वफा और तप गई। कुत्ते कमीने, वफा ने 2 थप्पड़ हारिफ के मुंह पर रसीद कर डाले। यू ब्लडी बिच, तेरी इतनी हिम्मत? हारिफ ने गुस्से से वफा के बाल पकड़ लिए। आहा, छोड़ छोड़ मेरे बाल, घटिया इंसान। वफा सिसक कर रह गई। बड़ी पाकिज़ा बनती है तू, ये ले। हारिफ ने इसका दुपट्टा दूर फेंक दिया और इसे बिस्तर पर धक्का दिया। वफा संभल भी न सकी थी। राबिया ने गुस्से से आगे बढ़कर हारिफ को पकड़ा और धक्का देकर दूर गिरा दिया। हारिफ अचानक हमले के लिए तैयार नहीं था। सो ज़मीन पर जा गिरा। मिस्टर हारिफ, लानत है तुम जैसे बाप पर। वफा भी खड़ी होकर दुपट्टा ठीक करने लगी। हारिफ बाप लफ्ज़ पर अटक गया। इससे पहले कि वो संभलता, दरवाज़ा खुला। सब इस तरफ मुतवज्जा हुए तो गाजी और दिशान गुस्से और तय से हारिफ की तरफ बढ़े और लातों और बूसों से इसकी खातिर शुरू कर दी। दिशान वफा की गाड़ी का पीछा करता रहा जिसमें वफा को अगवा किया गया था। फार्म हाउस आबादी से हटकर था। दिशान ने पुलिस को एड्रेस भेजा और फिर गाजी का नंबर मिलाने लगा। गाजी जो सलमा के कमरे के बाहर खड़ा था, दिशान की कॉल पर चौंका। कॉल अटेंड करके दिशान ने इसे वफा की किडनैपिंग का पता चला तो वो भागता हुआ इस एड्रेस पे पहुंचा था। पुलिस ने हारिफ समेत इसके बंदों को भी अरेस्ट कर लिया था। हारिफ लड़कियों को दूसरे मुल्क स्मगलर करता था और सलमा इसके साथ शामिल थी। हारिफ को लेकर सीधा सलमा की तरफ पहुंचे। गाजी वफा से नजरें नहीं मिला पा रहा था। घर पहुंचकर सलमा को पुलिस ने अरेस्ट किया। अरे मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज़ इंस्पेक्टर साहब मुझे छोड़ दें, गाजी बचाओ। सलमा मिन्नतें तरले करती रही। मॉम क्यों किया ये सब, क्यों? गाजी ने सलमा को हकारत से देखते हुए कहा। इसके लहजे में थकन थी। गाजी मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम लोगों के बगैर नहीं रह सकती, मैं अपने बच्चों के बगैर मर जाऊंगी। सलमा ज़मीन पर घुटनों के बल बैठकर रोने लगी। हारिफ खड़ा सलमा की अदाकारी देख रहा था। ये सब किया धरा हारिफ का है, इसने मुझे धमकियाँ दी थी। सलमा एकदम उठ खड़ी और हारिफ की तरफ गुस्से से देखने लगी। क्या किया मैंने? अरे बगैरत और दौलत के लिए तूने इन बच्चों के बापों को मारा और अब बोलती कि ये तेरे बच्चे हैं। हारिफ ने एक और इंकशाफ किया। खांसी के ने फटी आंखों से दिशान की तरफ देखा जो आंखों में करप लिए से देख रहा था। सलमा और हारिफ को फांसी की सज़ा सुनाई गई थी। सलमा ने दौलत के लिए पहले जिशान के बाप से शादी की और इसे हारिफ समेत कत्ल करके गाजी के बाप के साथ भी यही खेल खेला। हारिफ के साथ इसने नाजायज़ ताल्लुकात रखे और इस तरह वो दौलत की लालच में भी ज़िंदगी तबाह कर चुकी थी। इन दोनों का अंजाम इबरतनाक था। वफा और राबिया की ख्वाहिश पर इनकी लाशों को जंगल में फेंक दिया गया था। वफा बस कर दें और कितना सताएंगी इनको। ज़ुबी पास बैठी वफ़ा को समझा रही थी जो 6 माह से गाजी से खफा होकर अम्मा जी के घर बैठी थी। ज़ुबी बस बहुत हुआ, अब और कुछ मैं न सुनूँ। तू दोस्त है मेरी, मगर हर वक्त गाजी की तरफदारी करती है। इनका गुनाह छोटा नहीं है जो माफ़ कर दूँ। वफ़ा ने गुस्से से दो टोक लहजे में कहा। वफ़ा अपना ना सही मगर इस बच्चे का तो सोच जो तेरी ज़िंदगी में आने वाला है। ज़ुबी ने एक और कोशिश करनी चाहिए मगर वफ़ा गुस्से से उठकर कमरे से निकल गए। पिछले 6 माह से वह ऐसा ही कर रही थी। गाजी को माफ़ करने के बजाय उल्टा ज़ुबिया से ही खफा हो जाती। वफ़ा प्लीज़ अब और नहीं सहा जाता, अब तुम्हारे बगैर ये घर सुना है, प्लीज़ खुदा के लिए लौट आओ। गाजी वफ़ा से मिलने आज फिर अम्मा जी के घर आया था। वो रोज़ यहाँ वफ़ा से मिलने आता मगर वफ़ा चुपचाप अपने कमरे में बंद रहती। अभी भी गाजी दरवाजे के साथ लगकर इसकी मिन्नतें कर रहा था और वफ़ा कमरे में बैठी खामोशी आंसू बहा रही थी। वफ़ा प्लीज़ एक मौका दे दो, फिर कभी ऐसी गलती नहीं होगी। गाजी बेबस सा इसे मनाने की कोशिश कर रहा था। वफ़ा बस और खामोश रही। वफ़ा दरवाज़ा खोलो प्लीज़, गाजी ने दस्तक देते हुए कहा। वफ़ा ने झट से दरवाज़ा खोला और गुस्से से गाजी को घूरा। बस कर दे अब, प्लीज़ जाए यहाँ से। आपने मुझे कोई छोटा ज़ख्म नहीं दिया जो आपके यूँ मिन्नतें करने से मैं सब भूल जाऊँगी। आपने जलील करके मुझे रात के अंधेरे में घर से निकाला था, एक बार भी नहीं सुनी थी मेरी बात। वफ़ा गुस्से से फट पड़ी थी। गाजी शर्मिंदगी से सर झुकाए खड़ा इसे सुन रहा था। कभी सोचा अगर इस दिन शान भाई मुझे वक्त पर वहाँ ना देखते तो मेरे साथ क्या होता। बेदर्दी से आंसू साफ करके वो फिर से मुखातिब हुई। वफ़ा प्लीज़ टेंशन मत लो, तुम्हारी तबीयत। गाज़ीज़ की हालत देखकर परेशान हुआ। बस करें, मेरी फ़िक्र करने के लिए बहुत है, आप चले जाएं यहाँ से, मुझे अभी अभी अकेला रहना है। वफ़ा इसकी बात काट कर इसे खरा जवाब सुनाती दरवाज़ा खटाक से बंद कर चुकी थी। गाज़ी सर झुकाए वहीं ढेटों की तरह खड़ा रहा।
वफ़ा रो रो कर निढाल हो चुकी थी। इसे रह रहकर गाज़ी पर गुस्सा आ रहा था, मगर वो क्या करती, चाह कर सब भूल नहीं पा रही थी। वो जानती थी गाज़ी बाहर ही मौजूद है, वो भी गाज़ी के बगैर नहीं जी सकती थी, मगर आना आड़े आ जाती थी। जब हद से ज़्यादा हुआ तो उठकर दरवाज़ा खोला। गाज़ी बाहर खड़ा उतरी हालत में से देख रहा था। इसकी आंखों में उम्मीद थी। वफ़ा ज़ोर से रोती हुई गाज़ी के सीने से जा लगी और गाज़ी को लगा इसके दिल की धड़कन दोबारा बहाल हो गई है। मार डालूँगी मैं तुम्हें क्यों ऐसा किया? आप जानते हो क्या हालत हुई है मेरी इन 7 माह में? वफ़ा रो रो कर आज अपनी भड़ास निकाल रही थी। मुझे माफ़ कर दो वफ़ा, मेरी जान में मैं वादा करता हूँ आइंदा हमारी ज़िंदगी में कोई तीसरा नहीं आ सकेगा। गाज़ी ने इसे अपने सीने में मसीह छुपा कर कहा। गाड़ी से इस कोठरीनुमा घर के आगे रुकी। गाज़ी ने गाड़ी से उतरकर जल्दी से वफ़ा की साइड का दरवाज़ा खोला और उसे सहारा देकर बाहर लाया। अम्मा जी को पहले ही घर छोड़ चुका था। फिर वफ़ा को पार्लर से तैयार करके लाया था। घर में दाखिल होते सब ने इन पर फूलों की बरसात की। काफ़ी अरसे बाद इनकी खुशियाँ लौट आई थी। शानदार इस्तकबाल के साथ इन्हें अंदर लाया गया। फिर सब ने मिलकर खाना खाया और अम्मा जी इन सब की बुलाएँ लेती नहीं थक रही थी। अल्लाह ने आखिरी उम्र में इनको भी पुरसुकून कर दिया था। वैसे गाजी तुम्हारी बीवी बहुत चालाक। राबे ने चाय का घूंट भरकर गाजी को देखा। वो कैसे? जुबिया ने तजस्सुस से पूछा। अरे भाई, हम लाख मन्नतें करते रहे मगर हमारी एक नहीं सुनी। मगर गाजी भाई जब अकेले गए तो वहाँ रोमांस हो रहा था। राबे ने शरारत से आँख विंग कर कहा। आहा सबका कहकमा पूरे कमरे में गुजा, जबकि वफ़ा शर्मा कर जीत गई। जुबी और रुबिया ने इस दिन गाजी को रंगे हाथों पकड़ जो लिया था। गाजी ने सरशार होकर वफ़ा के माथे पर लब रख दी और सब ने ऊ का नारा लगाया। वहीं नदीम ने सबको मसरूफ़ देखकर जुबिया के गाल चूम लिए। राबिया ने इसे खूनी मारी, शर्म से इसका चेहरा लाल हो गया था। अम्मा जी भी कितने अरसे बाद हंस हंस कर बेहाल हो रही थी। गाजी अस्पताल के वार्ड के सामने बेचैनी से चक्कर काट रहा था। राबिया और जुबिया भी वेटिंग एरिया में बैठी दुआएं कर रही थी। वफ़ा की चीखों से सारा अस्पताल गूंज रहा था। अचानक नर्स की आवाज़ पर सब भाग कर आए। मुबारक हो, जुड़वा बेटियां हैं। नर्स ने 2 परियों को गाजी की गोद में दिया। गाजी दीवाना वार अपनी शहजादियों को चूमने लगा। नर्स, वफ़ा कैसी है? जुबिया ने नर्स से पूछा तो उसने कहा वो कुछ देर में रूम में शिफ्ट हो जाएगी, तो मिल सकते हैं। गाजी ने बेख्तियार ऊपर देख अल्लाह का शुक्र अदा किया। गाजी बस कर दें, वो सो रही है। वफ़ा ने बच्चियों को चूमते गाजी से कहा, जो नींद में भी इनको बख्श नहीं रहा था। अरे तुम तो बस चलती रहना हमारे प्यार से। गाजी ने शरारत से आँख दबा कर कहा। हाँ, जब जाग गए ना तो आप संभालना इन्हें, इतनी मुश्किल से सोई हैं, मेरी तो कमर ही दुख गई है। वफ़ा ने दुहाई दी, बस बस ज़्यादा नखरे मत करो, पूरा दिन ये दोनों राबिया भाभी के पास होती हैं। आज अगर वो शॉपिंग पे चली गई हैं तो तुम थक गई हो, हद है। गाजी ने मसनूई गुस्से से कहा तो वफ़ा झेप सी गई। गाजी से देखकर कहने लगाए बगैर न रह सका। हंस लें। वफ़ा ने नाराज़ होते हुए कहा। अच्छा ना जो ये सो रही है तो हम ज़रा आपसे बातें कर लें। गाजी ने वफ़ा के पास बैठते हुए कहा। फुर्सत मिल गई होगी आपको। वफ़ा ने आंखें भटका कर कहा। मेरी जान, मेरी धड़कन। गाजी ने मुस्कुराकर इसे सीने में बींच लिया।